أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है सब। अच्छा जनाब, तो आज हमने पढ़नी है आयत नंबर। यहाँ पे हमने छोड़ा था ना। पिछली बार हम जुनैद जमशेद की बात कर रहे थे, उनकी डेथ की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे फिर मैंने वीडियो भी शेयर की थी आपको, है ना। तो जी। कुछ आयत यहाँ से थी और कुछ एक और जगह से हैं, वो भी शहादत के बारे में ही है और बहुत खूबसूरत आयत जो सेकंड रुकू में उन्हें पढ़ी है। देखिए हम्म। कहाँ वो गाने गाते थे और कहाँ उन्होंने फिर कुरान भी हिफ्स किया और तरावी में भी पढ़ाया और हर जगह। हम्म। और तब जुम्मे के खुतबे उसमें भी नमाज में भी पढ़ा रहे हैं। जी। तो फिर तो उन्होंने तो कई दफा बताया था, एक मुझे याद है कि वीडियो में उन्होंने ये भी बताया था कि यानी लोग मुझे अक्सर देख के कहते थे जो तबलीग के बहुत कहते थे ना, यानी वो शुरू शुरू में ज़ाहिर है वो लोग आपको डिस्करेज करते ना, तो वो कहते थे कि वो मुझे कहते थे क्या गाने बजाने वाले भी अब तबलीग पे आ गए हैं और यानी हम उनकी बैठ के तबलीग सुन रहे हैं। हाँ तो वो ये कि अल्लाह हाँ, जिसके लिए इवन हिदायत दे। इवन जो ये बेचारे होते हैं ना, जिन्हें हम क्या कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं उनको, ये जो मिडल वाले होते हैं लोग, जो न मर्द होते हैं न औरत होते हैं, उनको क्या कहते हैं, हिजड़े। ट्रांसजेंडर्स जो हाँ, होते हैं। ट्रांसजेंडर। ट्रांसजेंडर जो होते हैं ये भी अब तबलीग करने लगे, तो इनको भी यही चीजें। जी। और गलत बात है। ये नहीं कि हम भी कुछ कर लें, कुछ जी। इबरत पकड़े और हम भी कुछ कर लेंगे। देखो ट्रांसजेंडर होके तो दीन की तरफ आके दीन फैला रहे हैं, और इतना हम्म। ज्यादा फैला रहे हैं अपनी कम्युनिटी में, पूरा सब उन्होंने ठीक कर दिया सबको। जी। तो आप मुझे टेस्ट का बताएं, पहले टेस्ट कैसा हुआ। अ, जी वो सिर्फ आई थिंक 3 क्वेश्चन हुए थे और वो हम्म। हमें समझ आ गए थे। समझ कैसे आए मुझे बताएं, कैसे अ, समझ आए थे। वो बेसिकली वो अमर की मुताबिक थे। और जो कि अमर बनता है फेले मुजारे से, है ना। जी जी। हाँ, तो ये जब क्योंकि हो हमने बोला अमर, कुछ नहीं था मगर हो वो। वो फेले अमर, लेकिन वहां पर जी उसके जवाब में फेले अमर ना लिखा हो, मुदारे लिखा हो, माजी जी लिखा हो, तो फिर आपने क्या चूज करना है, फेले मुदारे चूज करना है। जी क्योंकि फेले अमर हमेशा क्या होता है, और इसकी इस वजह से आपकी 3 गलतियां 4 गलतियां हो गई ना, जी कि वो इस वजह से होगी कि आपने एक को गलत चूज किया तो बाकी भी गलत चूज कर लिए। जी वो मैंने देखा था पेपर, वो सारे इस तरह के आ रहे थे कि फिलेमर थे लेकिन नीचे फिलेमर नहीं लिखा हुआ था, और वहां पे फिले मुदारे लिखा हुआ था जवाब में। तो हम्म। फिलेमर चूंकि मुदारे से बनता है, मुझे पता था ये गलती आपकी होगी, इसलिए मैंने आपसे पूछा है आज। जी मुझे पता था ये स्टूडेंट गलती करते हैं, कि वो अब उसमें है नहीं तो वो नन लिख देते हैं, नन ऑफ जी देम। क्योंकि ठीक है। हमने किया हाँ, था। आपने वही चूज किया कि आपको नजर नहीं जी आया वहां फिलेमर, लेकिन वो फिले मुदारे है। ठीक है। ठीक है। जी। तो बाकी तो ठीक है, बाकी तो आसान था ना। यही जी बाकी था। यही यही मुश्किल था, बाकी आसान। जी चले हम पढ़ते हैं, इंशाल्लाह मैं आपके लिए ग्लोरियस कुरान लाई हूँ फिर वापस, क्योंकि मुझे जी। कोई इससे अच्छा मिला नहीं। तो हम्म। तफसीर तो मैं नहीं करनी है, उर्दू में ही करती हूँ मैं, और बाकी ट्रांसलेशन वगैरह यहाँ पे आपका वो भी लिखा हुआ है, पूरा फुल ट्रांसलेशन लिखा हुआ हर आयत का। उससे भी जी बहुत सारी बातें समझ में आ जाती, तो हम ये पढ़ेंगे और फिर ये पढ़ेंगे और फिर मैं तफसीर करूंगी। और जी ठीक। माशाल्लाह आप उर्दू समझते हैं तो तफसीर उर्दू में ज्यादा अच्छी होती है। हम्म। बाकी आपको मैंने वो दिया था, उसमें से आप डाउनलोड कर लें, और अगर आपको वहां से जी पढ़नी है या पढ़ानी है या कुछ भी करना है तो वहां भी डिटेल में भी है। ठीक है। ठीक है। लेकिन जी। मैं आप लोगों को उतनी ही तफसीर करवाती हूँ जितनी जरूरत है आपके लिए, बहुत डिटेल में नहीं हम्म। जाती मैं ज्यादा ग्रामर पे जोर देती हूँ, तर्जुमे पे जोर देती हूँ, ताकि आपको जी। कुरान का वो समझ में आए, ट्रांसलेशन समझ में आए। हम्म। तफसीर इतनी समझनी जरूरी नहीं जितना ट्रांसलेशन कुरान का समझना जरूरी है। जी और फिर तफसीर उतनी जरूरी जितनी मैं आपको बता देती हूँ। तो आप पढ़िए यहाँ से इन्ना। अब देखें, नीचे से ना देखना, ठीक है। जितना आप कर हम्म। सकते हैं, जैसे इन्ना का मीनिंग अभी आपको आता है, ठीक है ना। इंडी जी। इंडीड मीनिंग होता है, श्योरली हम्म। और इंडीड, उस तरह के वर्ड होते हैं। सफा क्या है ये तो आपको पता ही है ना। जी। हम्म, सफा मरवा, जहाँ पे आप हम्म। लोग सही भी करते हैं ना, जाके दौड़ जी लगाते हैं ना वहां पे। और ये किसकी याद में जी। होती है, ये इस्माइल अलैहिस्सलाम की जो वालदा थी उनके उसमें होती है। हम्म। उन्होंने लगाई थी ना वहां पे पानी, कितने घंटे पानी ले। हम्म। जी
उनकी वजह से फिर उनकी याद में ये करवाते हैं। और ये जी सारे काम जो है ना, ये उन्हीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके औलाद की याद में किए जाते हैं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन बिल्कुल एक ही था। जी। एक ही शरीया है, एक ही सब कुछ है, कोई फर्क नहीं है हम्म उसमें। तो इन्ना की वजह से ये मंसूब हो गया। हम्म जिसके आखिर में अलिफ आता है वो तो ना मरफू होता है, ना मंसूब होता है, ना वो मजरूर होता है। जैसे मूसा जी मूसा, कनाडा कनाडा कनाडा। हम्म अब कनाडा जो है उसके पीछे ना लगाएंगे तो भी कनाडा, कनाडा रहेगा, नहीं लगाएंगे तो भी कनाडा रहेगा ना। तो इसी हम्म तरह इसके आखिर में भी अलिफ आ रहा है। इस तरह मुस्तशफा होता है ना, पीछे कुछ भी जी लगाए आपने, मुस्तशफा ही रहना है उसने। तो जी ये आपका इन्ना की वजह से मंसूब हुआ, तो फिर ये जो है वाव के बाद जो आता है वो भी मंसूब होता है। हम्म तो इन दोनों ये फॉलो करता है ना एराब में इसको। जी। तो आगे पढ़ें। min sha'airi, हम्म हम्म from the symbols, हम्म सिम Allahi Allah। हाँ, अल्लाह के सिंबल ना, जी अल्लाह के सिंबल्स, ठीक है ना। तो ये जो है, ये उनके अल्लाह ताला की निशानियों में से है, सिंबल्स में से, निशानियों में से है, ठीक है। जी। सफा और मरवा। आगे क्या है, फमन। faman, so whoever hajja performs hajj, al baita, the house, हम्म, awi, or al tamara अच्छा performs कैसे umrah। लगाएंगे, हरकत कैसे देंगे। ये तो औ है, Eh, ठीक है ना। जी जब कुरान को मिला के पढ़ना होता है तो फिर जेर दे के पढ़ते हैं, was वरना there जी। ट्रांसलेशन पढ़ना है तो औ पढ़े, अभी नहीं पढ़े, गलत हो जाएगा। औ ठीक पढ़ो। है। आपको पता है ये औ है। इसको जी। कैसे पढ़ेंगे। il tamara। हाँ, यहाँ पे तीसरे लेटर पे जबर है तो आपने जेर देनी है, जी। ठीक है। फला। हाँ, इसका मीनिंग क्या है। fala performs umrah। ए तमरा जो है ना, Umrah। इसका रूट वर्ड होता है ऐन मीम रा, उमर से ही जी है। उमर है ना, नाम भी रखते हैं जी। ना उमर, तो उसी हम्म से है। लेकिन जब ये बाब इफ्तियाल में जाता है तो फिर इसका मीनिंग हो जाता है परफॉर्म उमरा, यानी उमरा हम्म करने से भी इसका मानी आता है। जी ऐन मीम रा, उमरा का भी रूट वर्ड है ना, जी। उमर का भी रूट वर्ड है। तो उमरा में भी यही आता है, तो ये इसलिए इसका परफॉर्म उमरा हो जाता है। आगे क्या है। fala, so no, junaha, हम्म blame, हम्म alayhi, on him, I'm sorry, that हम्म yatawafa, he हम्म walks। तवफ़ा, uh, हम्म, यतवफ़ू, जी तवफ़ा, यतवफ़ू। और फिर ये क्या है, अन लगने की वजह से तो क्या हो गया, वैसा जबर उठ। जी। bihima, between both of them, हम्म waman, and whoever, ततव tatawa'a, ततवा। yeah, voluntarily does, हम्म khayran, good, فإن الله, then indeed Allah, shakirun, all appreciative, हम्म। alimun, all knowing। शाकिर लफ्ज जो होता है ना, शाकिर शुक्र अदा करने वाला, तो अल्लाह तो शुक्र हम्म नहीं अदा करते ना। जी अल्लाह तो शुक्र नहीं अदा करते ना इंसानों का। जी। अल्लाह क्या करते हैं, हम वो शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह के लिए करते हैं। जब लफ्ज यूज होता है शाकिर, तो उसका मतलब है अल्लाह ताला अप्रिशिएट कर रहे हैं हम्म इंसान को, कदरदानी कर रहे हैं उसकी। जी तो जब भी फ़इन अल्लाह शाकिर अलीम आएगा, शाकिर आएगा, तो इसका मतलब है अल्लाह ताला इंसानों की कदरदानी करते हैं। जी तो ये है कि जो भी कोई अपनी खुशी से करेगा, यानी एक काम होता है वो फर्ज होता है, और एक होता है वॉलेंट्री आप करते हैं ना। तो जी। वो जो होता है वो दिल की खुशी से होता है, उसमें आपको कुछ नहीं चाहिए होता है ना। हम्म तो वो आप जी करते हैं। उसको उसको फिर ता वाव ऐन रूट वर्ड होता है, जी ठीक है ना। तो अपनी दिल की खुशी से। तौ अन वकर हन हमने पढ़ा है ना। जी तौ अन वकर अन, तौन होता है दिल की खुशी से, और करात होता है, कर अन होता है करात, दिल की नाखुशी से। जी तो इंसान चाहे खुशी से अल्लाह की इताअत करे या करात से करनी है, करनी तो है उसको, ठीक जी है। चाहे खुशी की तरफ, खुशी से रब की तरफ लौटे या करात से लौटे, नाखुशी से हम्म, लौटे, जाना तो उसको है। जी। तो तौअन इससे मतलब है। अब इसको पढ़े, इंडीड द। Indeed, the Safa and the Marwa are symbols of Allah. So whoever performs Hajj or Umrah, there's no blame on him for walking between them.
And हम्म, whoever does good voluntarily, then हम्म। indeed Allah is all appreciative, all knowing. इसका क्या मतलब हुआ? यानी अल्लाह की निशानियों में से है, जो कोई भी बैतुल्लाह का हज करे या उम्रा करे उस पर कोई हरज नहीं है कि इन दोनों का तवाफ भी करे। Hmm. उन पे कोई ब्लेम नहीं है यानी। और जो दिल खुशी, जो शख्स खुश दिली से कोई भलाई का काम करता है तो अल्लाह ताला उसकी कदरदानी करता है। जी। उसके ऊपर फर्ज नहीं होता लेकिन वो करता है। ठीक जी। है। तो फिर यहाँ पर ये उन्हीं की याद में, इनकी वालदा जो थी इस्माइल अलैहिस्सलाम, उनकी याद में ये हम काम करते हैं। और दो पहाड़ियां हैं, उनके बीच में हम जो है दरमियान में 7 चक्कर लगाते हैं, ये आपको पता ही है। जी। और फिर शाकिर के लफ्ज का मैंने बता दिया है, ठीक है। हम्म। शुक्रगुजारी और एहसान मंदी के होते हैं अल्लाह की तरफ जी। से। अच्छा, कदरदानी और कबूल, यानी अल्लाह ताला उसकी वो बात जो काम करता है वो दिल की खुशी से उसको कबूल करते हैं। हम्म। तो अलीम की सिफ्त भी यहाँ पर आई है। और अलीम की सिफ्त क्यों आई है यहाँ पे? क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं वो जो भी कर रहा है। आप ये मत हम्म। समझो कि आप कोई काम वॉलेंटियर उस पे कर रहे हो, बगैर पे के कर रहे हो या किसी, तो अल्लाह जानते नहीं है, अल्लाह सब कुछ जानते हैं। जी। हाँ, जो बंदा जो भी कर रहा है ना, जैसे भी कर रहा है उसको सब पता है। जी। दिखावे के लिए कर रहा है, रियाकारी के लिए कर रहा है, तो वो भी पता है। जी। तो अल्लाह ताला को सब पता है। तो इसलिए तो अल्लाह ताला कहते हैं ना, ऐसे खर्च करो कि तुम्हारे दूसरे हाथ को पता ही नहीं चले हम्म। कि तुमने कुछ दिया है अल्लाह की राह में। जी। है ना? क्योंकि जिसको पता लगना है उसको तो लग जाता है ना। तो दूसरे जी। हाथ को भी पता ना लगे। तो यानी इसका मतलब ये होता है कि किसी को भी पता ना लगे। अगर जी। दूसरे हाथ को नहीं पता चल रहा, यानी आप जेब में हाथ डालें और मुट्ठी बंद करें और ऐसे ही दे दें, जी। आप दूसरे हाथ को नहीं पता चल। तो अल्लाह ताला अलीम का लफ्ज इसलिए आया कि अल्लाह ताला आ, वो जानते हैं। और फिर उसका अल्लाह अजर भी अल्लाह ने ही देना है, बंदों ने थोड़ी देना है। जी। तो नेकियों का डंडोरा पीटने की फिर जरूरत नहीं होती हमें। ठीक है। हम्म। जी। और कि हमने ये काम किया तो वो किया, सब कुछ अल्लाह जानते हैं, अल्लाह को सब पता है। जी। तो अगर किसी को दिखाने के लिए किया तो वो क्या हुआ फिर? फिर कुछ वो तो नहीं। शिर्क हो गया ना। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन कहेंगे, अच्छा तुमने लोगों को दिखाने के लिए काम किया था, तो लोगों ने तो वाह वाह कर दिया, अब मेरे पास क्या लेने आए हो? है ना? मेरे जी। पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। लोगों ने वाह वाह कर दी, तुम लोगों से वाह वाह चाहते थे, तुम लोगों को बता दिया मैं ये करता हूँ, वो करता हूँ, वो करता हूँ। ठीक है। नियत पे भी डिपेंड करता है आप किस नियत से कर रहे हैं। ठीक है, जरूरी नहीं है कि हर जो कर रहा है, जी। दिखा के काम कर रहा है, उसकी नियत उसकी क्या है, वो अल्लाह, नियत भी अल्लाह ही जानते हैं ना। तो फिर आपने यहाँ पढ़ा, एंड हु एवर um does good voluntarily, then indeed Allah is all knowing। और वो अप्रिशिएट भी करते हैं। ठीक है। अच्छा, अब आ गया 159 आज। तो इसमें कोई और चीज तो नहीं है, मैं पूछ लेती हूँ एक सेकंड। इन्ना की वजह से ये मंसूब हुआ, और ये क्यों मंसूब हुआ? क्योंकि ये उसको फॉलो कर रहा है। ठीक है। जी। और ये मिन की वजह से यहाँ पे जेर आ गया। ये हम्म। शायरा की जमा है। शायरा जो होता है ना, शायरा तुन, यानी निशानी। सिंबो। जी। ऐसी चीज जो शऊर बख्शे आपको। और किस चीज का शऊर बख्शे? अल्लाह ताला का शऊर बख्शे, ऐसी चीज। जैसे हम्म। आपका खाना काबा है, जैसे आपका जानिमाज है, जैसे आप तस्वीर भी बीच में ले ले को बनाया हुआ है हमने ढोंग। तस्वीर भी हम्म। अल्लाह के की याद दिलाती है। लोगों को भी जी। दिला, जिसके हाथ में तस्वीर है वो उसको पता चल जाता है ये मुसलमान है। टोपी है। फिर इसी तरह सफा मरवा है ये भी। ठीक है। इसी तरह जो भी है मिना है, वहां पे हम कुर्बानी है, रोजा है, नमाज है, ये सब चीजें अल्लाह की याद दिलाती है ना। जी। तो इसका ये मतलब है। ठीक है। हम्म। तो ऐसी चीज जो शऊर बख्शे, किसी हकीकत का एहसास दिलाए। और ये अल्लाह की निशानियां होती हैं जमीन के ऊपर। खाना काबा है, सफा मरवा है, ये सारी निशानियां। जी। अच्छा, उसके बाद फमन हज्जल बैता, तो जो कोई भी हज करेगा खाने काबा का, अल्लाह के घर का, या उम्रा करेगा, दोनों में से कोई एक, तो वहां पर अगर वो सही कर लेता है तो अल्लाह ताला देख रहे हैं और उसको अजर भी देंगे वहां भी। यानी उसमें कोई हर्ज नहीं। हज में तो फर्ज है ना।
عمرے میں جی عمرہ بھی آپ کا نہیں ہوتا جب تک، لیکن طواف جو ہوتا ہے نا، طواف کے لیے ضرورت نہیں ہوتی صحیح جا کے کرنے کی. اگر آپ نے عمرہ کرنا ہے یا حج کرنا ہے تو پھر آپ صحیح کریں گے. جی تو سین عین عین یا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سائی. سائی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دوڑنا، جی ہے نا، دوڑ لگانا. جی اس کا مطلب کوشش بھی ہوتا ہے. اگر اردو میں یوز ہو نا تو پھر کوشش بھی میننگ ہوتا ہے. اور وہ بھی کوشش ہی تھی نا، وہ دوڑ نہیں تھی پانی کے لیے بار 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 بار. جی پھر اوپر پہاڑی پہ آتی تھی، بچے کو دیکھتی تھی، بچہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے، رو رہا ہے یا اس کو کوئی جانور تو ادھر ادھر سے نہیں آ رہا. پھر وہ دوڑ لگاتی تھی پانی کی تلاش میں. جی تو جب انہوں نے 7 چکر پورے کر لیے تو پھر انہوں نے اپنے بیٹے کے پاس واپس گئی. مایوس ہو گئی تھی تو وہاں پہ پانی تھا. جی تو وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے تھے تو انہوں نے اپنا پر مارا تھا وہاں پہ زمین پہ. تو ان کے پاؤں سے وہ چشمہ. یہ اسماعیل علیہ السلام وہ نبی ہیں جو اگر اس وقت فوت ہو جاتے پیاس سے یا کسی وجہ سے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں آنا تھا. جی اللہ تعالیٰ نے ان کی پشت میں، ان کی جنریشن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا. ہوں اگر اس وقت کچھ ہو جاتا ان کی جنریشن ختم ہو جاتی نا، جی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو باقی رکھنا تھا. جی جنگل میں بھی باقی رکھا، پانی نہیں تھا، کھانا نہیں تھا. اور اس کی وجہ سے پھر خانہ کعبہ وہاں پہ گھر بنا اللہ کا. گھر تو پہلے بھی بنا ہوا تھا لیکن وہ ختم ہو چکا تھا. جب جی سیلاب آیا تھا نا پوری دنیا میں تو اس جی وقت جی وہ ختم ہو گیا تھا، ختم. پھر اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا کہ اپنے بیٹے کو ساتھ لگا کے اسی باؤنڈری کے اوپر تم نے دوبارہ خانہ کعبہ کو بلڈ کرنا. جی تو پھر لوگوں نے حج کرنا شروع کی. جی صحیح ہے. تو ہوں اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی کرتا ہے اس کا اس کی قدردانی کرتے ہیں اور اس کو جانتے بھی ہیں. ہمیشہ آپ دیکھتے ہیں جب بھی آیت ختم ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے 2 نام آتے ہیں ہمیشہ جی آخر میں. 2 آتے ہیں ہمیشہ نام. وہ اس سے ریلیٹڈ ہی ہوتے ہیں آیت سے، ہوں اس سے ملتے جلتے ہوتے ہیں. اچھا آگے کیا کریں گے ہم؟ ان الذین. إن الذين indeed those who يكتمون conceal ما what أنزلنا we revealed mina of من پڑھے نا، من پڑھے. وہ تو ملانے جی کے لیے زبر دی گئی ہے نا، ہے نا. جی من of البینتی ہاں اب بالکل اس میں clear زبر کیوں لگائی ہے آپ نے؟ کیونکہ من کی وجہ سے پھر ان اور نہیں نہیں، الف کے نیچے زیر لگاتے ہیں نا. میں نے بتایا لیٹر گنتے ہیں 1 2 3 اور پھر زیر لگاتے ہیں. تو یہاں زبر کیوں لگائی آپ نے؟ کیونکہ third letter پر ہے. کیونکہ اس کے بعد الف لام آ رہا ہے، اس کے بعد لام آ رہا ہے نا. تو لام جی آتا ہے تو پھر زیر نہیں لگاتے، پیش بھی نہیں لگاتے، جی پھر ہمیشہ زبر لگاتے ہیں. جی اگر لام آ جائے نا بعد میں تو پھر زبر لگا کے پڑھتے ہیں. اگر لام نہ ہو، پہلے جو آپ نے لگایا تھا اس میں لام نہیں تھا یہاں پہ، ہوں تو آپ نے 1 2 3 لیٹر گنا تھا. یہاں گننے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں آپ نے زبر ہی لگانی ہے. یہاں ہوں پہ گننے کی ضرورت ہے جب لام نہیں ہوتا. یہ آپ کی موم کو پتہ ہے، ان کو یاد جی بھی ہے. اچھا اب یہاں پہ ول خدا. والهدى and the guidance من Balbi after ما بيناه we make clear بینا نہیں ہے نا، آپ نے سنا ہے نا بینا. بینا کیا ہے؟ جی بینا انسٹیٹیوٹ بھی ہے نا. جی اس جی کے جی یاد آ گیا. جی انہوں نے اسی پہ رکھا ہوا ہے. جی میننگ پڑھیں. what we made clear کلیئر. کیا چیز کلیئر؟ بینات اور ہدا، گائیڈنس. کلیئر پروفس ہوتے ہیں بینات. بینات جو ہے نا اسی کی جمع ہے بیسیکلی. جی بینتن، یہ ہو ضمیر تو الگ ہے نا. جی بینا کا مطلب ہوتا ہے با یا نون سے ہوتا ہے بیان کرنا. ہوں اور انسان ایک ایسا واحد انسان ایک ایسی چیز اس کو اللہ نے بولنے کی صلاحیت دی ہے نا. جی بولنا سکھایا اس کو، اور کسی کوئی نہیں اپنا بتا سکتا. جی اپنا دل کا حال یا فیلنگز انسان بولتا ہے. ہوں اور پھر بولنا بھی سکھایا، پھر قرآن پڑھنا بھی سکھایا.
تو یہ بیانہ بیان کرنے سے ہے، اور بیانہ جب اس باب میں آتا ہے تو پھر اس میں پروف کے معنی بھی آ جاتے ہیں، صحیح ہے نا، بین کلیئر پروفس، اور بینا وی میڈ کلیئر، جی وہ کی ضمیر، جی بٹ وی میڈ کلیئر. آگے جی للناسی to the people في in الكتابي the book أولئك those يل يل يلعنهم الله Allah curses them ٹھیک ہے. ويلعنهم and curse them اللائنون the ones who curse. اچھا، یہ ورڈ جو آیا ہے اس کا کیا روٹ ورڈ ہوگا؟ لام عین نون. گڈ. اور ماضی کیا بنے گا؟ لعنہ لا انا. مضارع کیا بنے گا؟ یلعنو. یل انو بنے گا. بات کیا ہے؟ لا نہ یل انو. جی باپ کون سا ہے؟ لا انا یل انو. یا فتح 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 یفتح. جی ماضی میں بھی زبر ہے مڈل لیٹر پہ، اور مضارع میں بھی، دونوں طرف زبر ہو تو باپ فتح ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے نا؟ اچھا، دونوں طرف. اچھا یہ ہو گیا. اور یل انو ہوم، اولئکا یہی وہ لوگ ہیں، یل انہم لعنت کرتا ہے ان پر. کون لعنت کرتا ہے؟ اللہ. جی ویل انہم اور لعنت کرتا ہے ان پر. کون کرتے ہیں؟ کیونکہ آگے پرولر آ رہا ہے نا. اللہ انون، لا انون، لا انون جو ہوتا ہے وہ ملامت کرنے والا ہوتا ہے نا. اسم الفاعل جب بنائیں گے تو لا انون بنے گا نا. جی تو اس کا پرولر کیا ہو گیا؟ لا انون. جی اور جب الف لام لگائے تو اللہ انون، اور یہ مرفوع حالت ہے تو اس کا فاعل بن رہا ہے. یہ فعل ہے، یہ مفعول ہے. ٹھیک ہے، یہ فاعل نہیں ہے، یہ مفعول ہے. یہ بھی جی مفعول ہے. یہاں فاعل اللہ ہے، یہاں فاعل لعنت کرنے والا. جی اور کون کون سے؟ اچھا بات کیا ہو رہی تھی؟ ان الذین، یہ آپ پڑھیں، 159 پڑھیں. جی Indeed, those who concealed the clear proofs we revealed and the guidance after we made it clear for the people in the book, they are cursed by Allah and cursed by those who curse. سب کچھ پتہ لگ جائے، ہر چیز پتہ چل جائے، علم بھی آ جائے، پھر بھی آپ اس طرح کریں تو پھر جو اللہ تعالیٰ. لعنت کیا ہوتا ہے؟ لعنت ایک ہم لوگ کو بالکل یہ لفظ زبان پہ نہیں لانا چاہیے. جی لانا ہی نہیں چاہیے. ہم لوگ جی بولتے ہیں فلاں پہ لعنت، فلاں پہ لعنت. ایسا نہیں بولنا چاہیے، بالکل غلط بات ہے یہ. جی وہ لعنت آپ کے اوپر واپس بھی آ سکتی ہے، تو اس لیے بولو ہی نہیں کچھ بھی ہے. جی تو قرض جو ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ رسول لوگوں پہ لعنت بھیج سکتے ہیں. ٹھیک ہے، رسول نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی بھی رسول ہو، وہ لوگوں کو کہہ سکتے ہو فلاں پہ لعنت ہے، فلاں پہ لعنت ہو. بدعا ہے نا. تو اگر کوئی جی رسول کو تنگ کرے گا تو رسول کہہ سکتا ہے کہ فلاں پہ لعنت ہو. نبی صلی اللہ جی علیہ وسلم نے بولا ہے اپنی زندگی میں. ہوں جنگ احد میں جب ان کے دان ٹوٹے تھے اور ان کے وہ سارا لوہا اندر گال میں چپ گیا تھا، تو آپ نے، اور آپ کی نماز ہی مس ہوئی تھی، تو آپ نے کہا تھا لعنت ہو ایسے لوگوں پہ جو اپنے نبی کو تکلیف دے رہے ہیں. تو اور بھی جی کئی جگہ پہ جب بہت زیادہ تنگ کیا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ یوز کیا. اللہ یوز کر سکتے ہیں اور رسول یوز کر سکتے ہیں، دو لوگ اونلی. ہم لوگ نہیں یہ لفظ یوز کر سکتے. جی اپنی ڈکشنری میں سے نکال دو. کچھ لوگوں کا تکیہ کلام ہوتا ہے، ہر چیز پہ لعنت بھیج رہے ہوتے ہیں. ایسے نہیں کرنا، بالکل بھی نہیں کرنا. وہ اپنے اوپر بھی آ سکتی ہے واپس. جی تو نبی اور رسول کو یہ ہے کہ حق ہے کہ وہ کریں. اللہ نے رسول کو حق دیا کہ آپ کہہ سکتے. جی تو فرشتے بھی لعنت بھیج سکتے ہیں. فرشتے جو ہے نا، وہاں ایک جگہ پر آتا ہے کہ ان کے اوپر فرشتوں کی بھی لعنت ہو. اور پھر
تمام اب یہاں پہ یہ کس کی لعنت ہے؟ اللہ کی ہے، اور جتنے بھی لعنت بھیجنے والے لوگ ہیں ان کی لعنت ہے. کس پر؟ یہ اللہ کہہ رہے ہیں نا، ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم لعنت ہو تم سب پر، ایسے لوگوں پر لعنت ہو جو اللہ کے کلیئر پروفس کو ڈینائل کرتے ہیں. ہم نہیں کہہ سکتے، یہ اللہ کہہ رہے ہیں. جی اللہ بھیجتے ہیں ان پر لعنت، اور جتنے بھی تمام چیزیں ہیں لعنت بھیجنے والی، یعنی کائنات میں جتنی چیزیں ہیں، جتنی مخلوق ہے اللہ کی، وہ سب لعنت بھیجتی ہے. یہ اللہ کہہ رہے ہیں جی یہ اتنی بری ہے. ہم نہیں کہہ رہے، ہم خود اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. اور ہمیں اس میں پھر رسول بھی آ گئے نا، ہوں بلکہ سارے انبیاء آ گئے، ساری دنیا کی ہر پوری مخلوق آ گئی، جی جانور آ گئے، جتنی بھی چیزیں ہیں، جتنی بھی چیزیں لعنت کر سکتی ہیں، ہم سب کی لعنت اللہ نے ہم پہ ڈالی ہے. اور لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے ہمیشہ کے لیے دوری، ہمیشہ کے لیے. اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ڈالیں گے اور بھول جائیں گے. یہ اتنی بری بات ہے. جو اللہ ان اللہ زینا، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں جو کچھ اللہ نے نازل کیا، جو ہم نے نازل کیا. اللہ کہہ رہے ہیں جو اس کو چھپاتے ہیں جو ہم نے نازل کیا، من البینات میں سے، پروف میں سے، کلیئر آیت، قرآن مجید کی آیات. اور اس میں وہ چیز بھی آ جاتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی آ جاتی ہے، قرآن و سنت دونوں آ جاتی ہے. اور ہدایت میں سے جو بھی ہم نے نازل کیا ہے، چاہے وہ نبی کیوں نہ کرے ایسا، نبی بھی ایسا کرے گا اللہ اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اگر وہ ڈر جاتا ہے، لوگوں کو نہیں بتاتا کہ لوگ مجھے مار ڈالیں گے، یہ اس کو بتانا ہے. اور جو بھی دین کا کام کر رہا ہے اس نے بھی بتانا ہے. لوگوں سے نہیں ڈرنا، اللہ سے ڈرنا ہے. بات کرنی ہے آپ نے، یہ نہیں کہ ہاں بھائی یہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، نہیں، آپ نے بات کرنی ہے. آج کل یہ بہت ہو گیا کہ لوگ نہ کر رہے ہیں لیکن کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے. کرنے دو کرنے دو، کہاں جا رہے ہیں؟ دوپٹے اتر چکے ہیں. شادیوں میں تو اتنے بڑے بڑے دوپٹے اڑے ہوتے ہیں، اب وہ بھی غائب ہو جائیں گے تھوڑے دنوں میں. من بعد ما بیناہ، what we made clear، جس کو ہم نے واضح کر دیا ہے، کھول کھول کے بیان کر دیا ہے. للناسی، لوگوں کے لیے. اس کو چھپاتا ہے چاہے وہ نبی کیوں نہ ہو. کتاب میں سے جو آیات آئی ہیں اور جو گائیڈنس کی آیات آئی ہیں، اولئکا دوز اللہ کرزز دیم، یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ ان پہ لعنت بھیجتا ہے. اور تمام لعنت کرنے والے، the ones who کر، یہاں پر جو بھی لعنت کر سکتا ہے، جمع کا صیغہ ہے، وہ سب کی لعنت. تو اب آپ اس کو پڑھیں گی تو آپ کو سمجھ میں آئے گا نا. یہاں سے پڑھنے میں دے آر cursed by اللہ اینڈ cursed by those who curse، جو بھی لعنت کرنے والے ہیں، جتنے لوگ لعنت کر سکتے ہیں. اب فرشتے بھی لعنت کرتے ہیں، ان کی لعنت بھی آ گئی، رسول کی لعنت بھی آ گئی. فرشتوں کو بھی اللہ نے دیا ہے، اجازت دی ہے کہ تم بھی لعنت کر سکتے. صحیح ہے. ہم خود سے کسی کو نہیں کہہ سکتے، ہمارے اوپر ہی پڑ جائے گی لعنت اگر وہ اس قابل نہ ہوا نا. ایک ہوتا ہے نا بندہ بہت ہی برا ہوتا ہے، آپ لعنت بیچتے ہیں اس پہ، لیکن اگر اس کو نہ لگی، اگر اس میں وہ چیز نہیں ہے، آپ ایزیوم کر رہے ہیں کہ وہ ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے، اور وہ انوسینٹ ہے، اس میں وہ چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو وہ چیز آپ پر آ جائے گی. لعنت لوٹتی ہے، بد دعا بھی لوٹتی ہے. اس لیے کہتے ہیں بد دعا بھی دینی نہیں چاہیے. اول تو یا دو تو سوچ سمجھ کے دو کیا کر رہے ہو، تو وہ بھی آپ پر واپس آ سکتی ہے. اس لیے باز ہی رہیں تو اچھا ہے. اچھا، اس کے بعد آگے کیا؟ اللہ زینا، اب ایکسیپشن آ گیا، ٹھیک ہے نا. وہ لوگ جو توبہ کر لیں، میں پڑھتی ہوں، توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں. یعنی وہ علم کو پہلے انہوں نے چھپایا، اب وہ بیان کر دیں اس کو. توبہ کریں اللہ کے سامنے، اپنی اصلاح کریں کہ اللہ یہ کام نہیں کریں گے. وہ بینو، اور اس کو بیان کر دیں جو انہوں نے چھپایا. مثلا گواہی ہے نا، گواہی ہے، گواہ وٹنس ہے آپ کسی بات کے، اور آپ نے اس کو عدالت میں چھپا لیا، آپ گئے ہی نہیں عدالت میں نہیں، میں تو اس معاملے سے دور ہی رہوں گا، ہے نا. یا آپ نے کچھ پیسے کھا لیے اور جا کے غلط بیانی کر دی نا عدالت میں، دوسری طرح بول دیا،
जी तो ये भी क्या है, ये भी बहुत बड़ा ये भी आपने छुपा लिया, हक को छुपा लिया, आपने बात को छुपा लिया, सच्ची बात को छुपा लिया, तो वो भी इसी जुमरे में आता है। जी तो लेकिन जो बयान कर दे बाद में, तौबा कर ले, इस्लाह कर ले, अल्लाह ताला इतने जालिम नहीं है, और बयान हम्म कर दे, ओपनली उसको डिक्लेयर कर दे, जी फौलाई का अतूबू, तो ये यही वो लोग हैं, अतूबू मैं, आई विल एक्सेप्ट, उनकी तौबा को मैं कबूल करूंगा, फ्रॉम देम, और मैं जो हूँ, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वह अना अत्तवाबुर रहीम, फिर दो नाम आ गए अल्लाह के, जी मैं तौबा कबूल करने वाला हूँ, बहुत रहम फरमाने वाला। लेकिन अगर वो ऐसे ही मर जाता है, तौबा भी नहीं करता, इस्लाम भी नहीं करता, बताता भी नहीं है कि ये बात, ये हकीकत है, चाहे जी वो कुरान की आयत है, चाहे कोई और चीज है। इसलिए हम्म कहते हैं इल्म को नहीं छुपाना चाहिए, जी आप इल्म को नहीं छुपा सकते लोगों के डर हम्म से, लोगों को उनकी पसंद के फतवे दे दें, ये ऐसे नहीं है, ऐसे है ना, लोगों को खुश करने के लिए, अवाम को खुश करने के लिए उनकी पसंद के सूद हलाल कर दे, है जी ना, सूद को बोले हलाल है, हालांकि वो हराम है। इसी तरह हम्म और चीजें, शराब हराम है, आप फतवा दे दे नहीं नहीं हलाल है, लोगों को जी खुश करने के लिए, तो वो भी आपने इल्म को छुपा लिया ना, हम्म असल बात छुपा लिया आपने। जी अब जब तक आप उसको, अगर आप ऐसे ही मर गए तो फिर क्या है, आपका वो हमेशा की दूरी है। जी हाँ, लोग कुरान पढ़ते नहीं, लोगों को पता ही नहीं ना, हम्म बहुत हुआ हिफ्स कर लिया, बच्चों को करा दिया, जन्नत मिल जाए, ऐसे जन्नत नहीं मिलती जब तक बच्चे उसके ऊपर अमल नहीं करते। जी तो ये बाअमल मुसलमान होगा, बाअमल आलिम होगा, तो फिर हमें पता है कि मैदा अच्छा नहीं, शुगर अच्छी नहीं है ना, हम्म और नमक भी अच्छा नहीं है, वाइट वाइट कोई चीज भी अच्छी नहीं है, लेकिन हम खाते हैं, खूब खाते हैं, खूब खाते हैं, तो क्या होगा, हमें पता भी है लेकिन हम अमल नहीं कर रहे ना, तो बीमार हो जी जाएंगे। अब इसमें अल्लाह ताला का कोई कसूर नहीं है, अल्लाह ने तो बता दिया, डॉक्टर ने भी जी बता दिया ये चार चीजें तुम्हारे लिए अच्छी नहीं है, फाइबर नहीं है इनमें, जी नमक वैसे ही सॉल्ट अच्छा नहीं है, नमक, चीनी, मैदा। हाँ ये चार चीजें जो है ना, चावल भी, जी तो जी, चावल। अल्लाह ताला ने मना नहीं किया, अल्लाह ताला ने कहा खाओ, इसराफ ना करो, जी हद से ना बढ़ो, प्लेटें भर भर के ना खाओ, अच्छा बना हुआ है आज ज्यादा खा लेते हैं, कुछ शुगर ही हाई होगी ना, और उसके साथ और चीजें भी होती हैं, मिर्च मसाला भी होता है, सारी चीजें होती हैं, वो नमक, वो सब चीजें अंदर, तो वो फिर बार बार खाना, दिन में 3 बार खाना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी 2 बार से ज्यादा खाना नहीं खाया, वैसे तो मिलता ही नहीं था, रोजा ही रखते थे ज्यादा, लेकिन जब मिलता था 2 बार से ज्यादा, सुबह एक नाश्ता कर लेना, दिन में सारा दिन वो, और उसके बाद रात मगरिब के टाइम जी डिनर कर लिया, दरमियान में कुछ नहीं खाया, पानी पीते थे, जी ठीक है। और हम लोगों ने एक ये लंच भी बना लिया बीच में, कि लंच भी करना है, जी और नाश्ता जो है वो स्किप कर देते हैं, वो बस ठीक है भाई, चाय मिल जाए बस बहुत है, नाश्ता ब्रेकफास्ट होता है, जैसे आप रोजा खोलते हैं तो कितना कुछ खाते हैं ना आप, जी एनर्जी चाहिए, इसी तरह रात आप पूरे 12 घंटे जो भी है, फर्ज करो आप 5-6 बजे डिनर कर लेते, उसके बाद तो फिर आपने सुबह तक कुछ नहीं खाना ना। हम्म कुछ बच्चे होते हैं रातों को जागते हैं, ऑर्डर करते रहते हैं, बाहर से खाते रहते हैं, वो अच्छी बात नहीं है, जी फिर आप बीमार होते हैं। तो जब नॉलेज आ जाए उसमें अमल ना करें तो फिर वो नॉलेज को छुपाना भी सही नहीं है, डॉक्टरों को बताना चाहिए, बात दफा जी डॉक्टर भी नहीं बताते, वो भी छुपाते हैं, उनको ये जी नहीं बताते कि तुम ये कर लो, ये कर लो, वो कहते हैं दवाइयाँ लो, दवाइयाँ लो, प्रिस्क्राइब कर हाँ, देते हैं, बहुत खाओ। सारे इंटरेस्ट हो गए ना, डॉक्टरों के भी अपने अपने इंटरेस्ट हैं। हाँ, बेबी तुम्हारा सिजेरियन से ही होगा, वैसे नहीं हो सकता। जी जी मेरा पहला बेबी हुआ था तो मेरा गांव में, मुझे किसी डॉक्टर ने चेक नहीं किया, कोई ब्लड टेस्ट नहीं, कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, नथिंग, हम्म डिलीवरी भी घर में हुई। जी तो ये लोग इतने इतने बड़े वो पैकेट देते हैं खाने के लिए, मुझे तो दुबई हम्म में भी मिलते थे, तो मैं दराज में भरती रहती थी और एंड में फेंक देती। हम्म आप खाना खाओ, हेल्दी खाओ, क्या जरूरत है आपको ऊपर से इनकी, ये इनके बिजनेसेस होते हैं। जी हाँ वाकई कोई कमी है तो फिर आप लें, एक आध वो ले सकते हैं, लेकिन इतनी गोलियां जितनी वो दे देते हैं ना, ये भी खाओ वो भी खाओ, जब खाने जी में अल्लाह ताला ने हर चीज रखी है, आप सही अपनी डाइट लो, हम्म
ٹھیک ہے، پروٹین لو، باقی چیزیں فائبر لو جتنا ہے. نیچرل اچھا، طریقے سے لیں وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے. ہاں وہ زیادہ اچھا ہے. بس بچوں کو ڈائٹ صحیح دیں، گھر کا کھانا دیں. اور جی بچے جو ہے نا وہ پک اینڈ چوز نہیں کریں گے، یہ میں نے نہیں کھانا، ہر چیز کھائیں، جی سب چیزیں کھائیں. ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے منرلز رکھے ہیں، وٹامنز رکھے ہیں. جی جب ہم اسکپ کرتے ہیں، آلووں پہ ہی پڑے رہتے ہیں، چاولوں پہ ہی پڑے رہتے ہیں. بعض بچوں کو چاول کھانے کا بہت شوق ہوتا ہے، ایزی ہوتا ہے نا، منہ میں جی ڈالے اندر. روز بنتے ہیں. ہاں، نوالا نہیں لگانا پڑتا. جی اگر نہ بنا کے دو تو بچے خود بنا لیتے ہیں. کچھ بچے نوڈلز بنا لیتے ہیں. ہوں نوڈلز والا جو چسکا ہے یہ بھی بہت برا ہے. جی یہ بھی لگ جاتا ہے تو پھر وہ آپ کو چاہیے. تو کئی بچے ایسے ہی. ہاں تینوں ٹائم کھا رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ بعد میں پتہ چلتا ہے آپ کو جب آپ کا ہاں میں بھی یہ کہہ رہی تھی کہ ابھی ایک دم، کیونکہ بہت سے لوگ کھاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں تو کچھ نہیں ہو رہا، صحیح تو ہے، کیا مسئلہ ہے، لیکن لیٹر ایج میں آپ کو پتا چلتا ہے. پتہ ہے اب آپ کے اندر آپ کی ڈائٹ نہیں گئی نا صحیح. ہوں صحیح وٹامن آپ کو ہر چیز چاہیے، آپ کے دماغ کو ہر سیل کو چاہیے، تو وہ نہیں مل رہی. تو پھر وہ تو علم آ جائے نا کسی چیز کا کہ یہ چیز غلط ہے تو اس کو چھوڑ دیں، اور کوشش کریں دوسروں کو بھی چھپائیں، بتائیں کہ یہ غلط ہے. ان کو چھپائیں نہیں. جس چیز سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے وہ دوسروں کو بھی بتائیں، اور جس چیز سے نقصان ہو رہا ہے وہ دوسروں کو بھی منع کریں کہ نہیں. جی اچھا جی، اگلی آیت پہ چلتے ہیں انشاءاللہ. بہت پیاری آیات ہیں. تو اگلی ان الذین اسی طرح آ رہا ہے سارا. جی تو اس آیت میں جو بھی ہم نے پڑھی ہے اللہ جو ہے نا، اب یہ ایکسیپشن ہے پورا. پچھلی آیت کا ایکسیپشن یہ والا تھا. جی ان الذین، وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی، اصلاح کی، اور جنہوں نے بیان کر دیا اس بات کو جو چھپائی ہوئی تھی، جو گواہی تھی یا قرآن کی کوئی آیت تھی یا علم تھا جو بھی تھا. فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ. جب تابہ اللہ آتا ہے نا تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے، کیونکہ انہوں نے توبہ کی ہے نا. جی تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے. جب بندہ توبہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ الہ کا لفظ آتا ہے. جب اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتے ہیں تو اللہ کا لفظ آتا ہے. وَأَنَا اس کو لمبا نہیں کرنا. وَأَنَا اور میں جو ہوں. تواب جو ہے نا یہ ایسی جیسے قوام، جیسے غفار، یعنی بہت ہی زیادہ اس میں مبالغہ ہے معنی. جی یعنی بہت زیادہ، جیسے رحیم میں بہت زیادہ، موسٹ مرسیفل ہوں. رحیم فعیل کے مطلب یہ سارے ایڈجیکٹیوز ہیں یہ. جی تو آپ کو جو ناؤن ملیں گے وہ دو طرح کے ملیں گے. ایک تو وہ ہوں گے جو آپ کے ناؤن ہوں گے، اور ایک ایڈجیکٹیو ہوں گے. جی اب کیا ایڈجیکٹیو ناؤن نہیں ہے، وہ بھی ناؤن ہے. الف لام اس پہ بھی آتا ہے اور تنوین اس پہ بھی آتی ہے. تو کیا یہ ناؤن نہیں، لیکن اس میں کیا ہوتی ہے، کوالٹی ہوتی ہے. ناؤن میں کوالٹی نہیں ہوتی، وہ نیم ہوتا ہے. نیم آف اے پرسن، پلیس، اینیمل، تھنگ. تو وہ جی ہاں وہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ مصدر بھی جو ہوتا ہے وہ بھی ناؤن ہوتا ہے. مصدر جو ہوتا ہے نا، کھانا پینا سونا، جی جیسے دربا یدربو دربن. اب دربن جو ہے اس پہ بھی تنوین آ رہی ہے نا، حالانکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ مارنا. اب مارنا آپ کہیں گے یہ تو ورب ہے، ورب نہیں ہے. ورب کیوں نہیں ہے؟ مارنا ورب کیوں نہیں ہے؟ اس کو میں نے ناؤن کہا ہے، دربن، تنوین بھی لائی ہوں. تو اس کو کیوں کہا ہے؟ کیونکہ اس میں زمانہ نہیں ہے، صرف کام ہے. ورب کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں. جی ورب بھی ہوتا ہے، کام بھی ہوتا ہے، فعل بھی ہوتا ہے، اور زمانہ ہوتا ہے. یعنی دو چیزیں چاہیے، ایکشن پلس ٹائم. جی اب پڑھنا کھانا پینا میں صرف ایکشن ہے، ٹائم نہیں ہے. تو جس کے آگے ترجمے میں نہ لگ جائے نا، رونا دھونا، ہنسنا، کھانا پینا، یہ سب مصدر ہوتے ہیں کیونکہ ان میں زمانہ نہیں ہے. اگر ہم بولیں گے کھا رہا ہے، کھائے گا، یا کھا چکا ہے، تو وہ پھر آپ کا فعل ہوتا ہے. تو مصدر جو ہوتا ہے وہ فعل کا نام ہوتا ہے. فعل کا، کام کا یا فعل کا نام ہوتا ہے، ناؤن ہوتا ہے فعل کا. ہر دیکھیں جب بھی میں ماضی اور مضارع کی بات کرتی ہوں، میں آگے مصدر کی بات کرتی ہوں نا. باب فعل میں بھی ایسے ہی ہے، انزل ینزل انزالن. جی تو وہ مصدر ہے نا.
जी अब तनवीन आ गई है, वो मस्दर है, और मस्दर सिर्फ नाउन होता, मस्दर जो होता है उसमें सिर्फ काम होता है, जी और मस्दर जो होता है उसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, यानी वो फेल का नाम है, जी फेल का नाम है वो, वर्बल नाउन कह दें उसको, ठीक है ना। यानी वो वर्ब जो है वो, उसमें काम तो है, वर्ब तो है वो, लेकिन उसमें जमाना नहीं है, इसलिए उसको वर्बल नाउन कह देते, काम का जी नाम कह देते हैं। अच्छा, जैसे नाउन होता है कोई भी इस तरह। अच्छा, व अना अत्तव्वाब रहीम, हो गया, आगे पढ़े, कौन पढ़ रहा है? इन्नल्लज़ीना कफरू। إن الذين كفروا, indeed those who disbelieve, وماتوا and died, وهم, while they, كفار were disbelievers, أولئك, those, عليهم, on them, لعنة is the curse, Allah, of Allah, हम्म, wal, والملائكة and angels, والناس and the mankind, أجمعين, हम्म। altogether. ला अना, यल अनु, लानतुन, लानतन, ये मस्दर है, जी ठीक है, लानत, लानत, हम्म इसको आप नाउन भी कह सकते हैं, मस्दर भी कह सकते हैं, दोनों कह सकते हैं। जी अच्छा, तो वही चीज है कि इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, ठीक है, वह मातू, और वो मर गए, डाइट, वो इस हाल में, वाइल दे वर, जब वाइल का मीनिंग आता है, एंड का नहीं आता, तो उसका मतलब होता है कि वो, वाइल दे वर डिसबिलीवर्स, यानी हम्म इस हाल में कि वो क्या थे, काफिर थे। जी अब काफिर कौन है? जो हक को छुपाता है। हम्म, काफिर जो होता है ना, वो किसान को भी कहते हैं, जी अरबी में किसान को काफिर कहते हैं, और काफिर की जमा कुफार है। हम्म तो उस किसान को काफिर क्यों कहते हैं? किसान अ, जो होता है ना, उसको, किसान को कह रहे थे। काफिर क्योंकि वो भी छुपाता है ना, जी बीज को जमीन में छुपाता है। जी अच्छा। तो जो भी छुपाएगा, बात को ओपनली बयान नहीं करेगा, और छुपाएगा, हक को छुपाएगा, हक उसको पता है, लेकिन वो उसको छुपा देगा। कोई भी हक है, हम्म कोई हक बात है, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि वो नबी है, और उनको पता था कि ये नबी है, लेकिन वो छुपाते थे लोगों से, अपनी आवाम से छुपाते थे। उनकी किताबों में लिखा था, नाम भी लिखा हुआ था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन वो छुपाते थे। तो अब काफिर भी क्या कर, किसान भी क्या करता है, वो बीज को छुपाता है जमीन में, इसलिए उसको काफिर कहते हैं, हम्म, ठीक है, जी छुपाने वाला। जी वो अच्छे मानों में है, और ये तो बुरे मानों में, डिसबिलीवर्स के माने में ना, ये हक हम्म को छुपाने वाले हैं। जी तो उलाई का लहिम लानतुल्लाह, यही वो लोग हैं जिनके ऊपर इसी हाल में मर जाएं, जब काफिर कुफर की हालत में मर जाएं, उलाई का लहिम लानतुल्लाह, वल मलाइकती, और फरिश्तों की भी, और अल्लाह की भी, और वन नासी, और ऑल द मैन काइंड, और सब की, ऑल टुगेदर, जी जितने लोग भी लानत दे सकते हैं ना, जितनी चीजें भी लानत भेज सकती हैं, उन सब दे। जी अगर उसने हक को छुपा लिया और वैसे ही मर गया, उसने जाहिर नहीं किया। जी झूठ जो होता है ना, ये बहुत बुरी चीज होती है। जी लोग ऐसे ही झूठ बोलते हैं, बास को तो आदत पड़ी होती है, वो सच बोल ही नहीं सकते, जी बोल ही नहीं सकते, बोलना भी चाहे तो नहीं बोल सकते, इतनी जी आदत पड़ी है, बातों पर जीन में आ जाता है। तो कभी भी झूठ ना बोले, कुछ भी हो जाए, जितनी भी सजा मिले, कुछ भी हो, अम्मी कितना भी डांटे, झूठ नहीं बोलना, क्योंकि फिर उसका नुकसान क्या होता है, आपकी सच्ची बात की भी कोई यकीन नहीं करेगा। और जी आपको आदत भी पड़ जाती है, आप एक झूठ बोले फिर दूसरा आ, बोल। नहीं, उसके पीछे कितने झूठ बोलेंगे, फिर झूठ झूठ वही तो। झूठ झूठ झूठ, और फिर वो जो है, आपको याद ही नहीं रहता कि आपने पहले क्या बात की थी। जी जब दोबारा कोई वही उस तरह का मामला हो ना, तो फिर आपको याद नहीं होता कि मैंने पहले क्या बात की हुई थी। झूठ बोला हुआ था ना, झूठ भूल जाता है, सच नहीं बोलता। जी सच कभी आपको नहीं बोलेगा, आप सच बोले, ठीक जी है, कुछ भी हो जाए, किसी भी कीमत पर, अल्लाह को सच पसंद है। जी सिद्दीकीन, आयशा सिद्दीका,
اور یہ سارے جتنے بھی سچ بولنے والے جنت میں جمع ہوں گے. جی. ٹھیک ہے. تو ہوں. اب انہوں نے دیکھو نا کیا کیا, ابھی حق کو چھپایا ہے, انہوں نے جھوٹ بولے ہیں. جی. ٹھیک ہے. اور حق کو چھپایا ہے. آپ نے فرض کرو کہ کسی کی بیچاری کی زندگی آپ نے سولی چڑھا دیا اس کو, جی. اور وہ اس کے بچے اور اس کی فیملی اور اس کے ماں باپ اور اس کے بہن بھائی وہ تو گئے نا, پوری فیملی ختم ہو گئی نا, جی. آپ کے ایک جھوٹ کی وجہ سے. جی. اور آپ نے اس کو بعد میں بتایا بھی نہیں, ہوں. اور آپ اسی حالت میں مر گئے. جی. تو کیا ہے, اولئک علیہم لعنت اللہ والم. اللہ جی. تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی قرآن میں فرمایا اگر وہ جھوٹ بولے, وہ کچھ چھپائے گا ہوں. تو اس کو بھی میں چھوڑوں گا نہیں. جی. پڑھیں گے آپ یہ آیت, کبھی میری بات یاد آئے گی. جی. ٹھیک ہے نا. تو سب کی لعنت ہے, اجمعین, سب کے سب, آل ٹوگیدر, مل کے اوکے. لعنت کریں. جی. تو کچھ بھی ہے, غلطی ہو جائے بتا دیں, ماما جی. ایسا نہیں ایسا ہوا تھا, ایسا نہیں ایسا ہوا تھا. جی. خالدین فیہا جی. لا یخفف عنہم. اچھا, اب اس کا پڑھیں. خالدین خالدina will abide forever فيها in it. لا يجف لا يجفف will not be lightened. یخفف جی. يخفف will not be lightened. عنهم for them. العذاب the punishment. ولا and not whom they ينذرون will be ینظر. جی. ٹھیک ہے نا. پتہ ہے ہمارے پڑھنے کا جو پڑھ رہے ہیں ہم, اس کا کوئی اور فائدہ ہو نہ ہو, یہ فائدہ ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے, ہم آپس میں ذکر کریں نا اللہ کا, تو اللہ تعالیٰ بھی, ہم نے ایک آیت پڑھتے ہیں فَاذْكُرُونِی أَذْكُرْكُم, میں تمہیں یاد رکھوں گا, ہے نا, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد. میں تمہیں یاد رکھوں تو گا. جب ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں تو وہ, ہم تو یہاں یاد کریں, وہ فرشتوں کے سامنے ہمارا ذکر کرتے ہیں. جی. اس پہ بلیو رکھیں. جی. جب بھی آپ قرآن پڑھتے ہیں, چاہے اکیلے میں پڑھیں, کچھ بھی پڑھیں, اللہ تعالیٰ فخر کرتے ہیں فرشتوں کے سامنے. تم تو کہتے تھے یہ ایسے کرے گا, ایسے خون بہائے گا, یہ کرے گا, دیکھو میرا بندہ جی. میری کتاب کھول کے میرا ذکر کر رہے ہیں, آیات پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو کبھی بھی اس طرح نہیں سوچیں. تو جی. فرشتے یہ کام نہیں کر سکتے. فرشتوں کو, فرشتے قرآن نہیں پڑھ سکتے, وہ سن سکتے ہیں صرف. وہ جی. سنتے ہیں, غور سے سنتے ہیں جب پڑھ رہا, ہوں. بلکہ لائن لگا لیتے ہیں. تو جہاں بھی ذکر ہوتا ہے اللہ کا, تو کرنا چاہیے گھر میں بھی بیٹھ کے آپ کو. کوئی نہ کوئی, ہمارے وہ تھے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ, صحابی تھے, تو انہوں نے خادم رکھے ہوئے تھے کہ میرے گھر میں ہر وقت کوئی نہ کوئی قرآن پڑھتا رہے, یا تو گھر والے پڑھ رہے ہو, اگر گھر والے پڑھ کے کوئی اور کام میں لگ گئے, وہ دوسرے پڑھتے رہے. اتنا قرآن پڑھا جاتا تھا ان کے گھر. جی. خالدین فیہا, اس میں ہمیشہ رہیں گے. خالدین, خالد ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا, ابائڈ فار ایور. کہاں پہ؟ جہنم میں. اس میں, جہنم میں, جہنم کا لفظ مؤنث ہوتا ہے نا. لا یخفف, نہیں ہلکا کیا جائے گا. یہ نفی کے لیے لا آ رہا ہے کیونکہ یہاں پر پیش آ رہی ہے نا. جی. لا یخفف, نہیں ہلکا کیا, خفیف لائٹ کیا جائے گا. انہم, ان سے, فار دیم, ان کے, ان سے, العذاب ولا ہم ینظرون, اور نہ ان کو بریک دیا جائے گا. جی. ہوتا ہے نا کہ اسکول میں آپ پڑھتے ہیں تو بریک آ جاتی ہے نا, جی. چھوٹے بچوں کو زیادہ بریک دی جاتی ہے. جی. تو وہ جو ہے آپ کا, ان کو بریک بھی نہیں, وہ کہیں گے ہمیں تھوڑی سی بریک, تھوڑی دیر کے لیے ہمیں نا, نہیں, کوئی ان کو بریک نہیں ملے گی. جی. مسلسل. تو ڈرنے کی بات ہے نا, جی. اپنے آپ کو سیدھا رکھنے کی بات ہے. اب یہ جی. والی آیت آ رہی آگے, اس کا ترجمہ آپ نے پڑھ لیا. They will abide in it forever. They will abide in it forever. The punishment will not be lightened for them, nor will they be revived. ان کو بریک نہیں ملے گی.
छोटी सी ब्रेक, शॉर्ट ब्रेक भी नहीं मिलेगी। जी। अच्छा, आगे क्या है? वइलाहुकुम। وإلهكم and your God إله واحد is one God. हम्म, لا إله, there is no God إلا except هو, him. الرحمن, الرحمanu, the most gracious. الرحيم, the most merciful. हम्म। तो अर्रहमान रहीम, ठीक है, ये आयत भी खत्म हो गई। तो यहाँ भी अल्लाह ताला के नाम आ गए। जी दोनों। यानी अल्लाह ताला खुद बता रहे हैं कि तुम्हारा इलाह जो है वो एक ही इलाह है, ठीक है। जी। और वो क्या है, उस वो इबादत के यानी उसके अलावा कोई इबादत के लायक भी नहीं है, ठीक है। ला इलाह पहले नफी कर दी ना, जी। फिर कहा कि नहीं। और ये ला कौन सा ला है? ये वाला, देर इज नो गॉड, ला इलाहा इल्ला हुआ एक्सेप्ट हिम। ला नफी जिन्स है, जी नहीं है। कोई भी नहीं है, कोई है ही नहीं। जितनी भी इन्होंने बनाई हुई ना किस्में ला की, उनमें से जी। कोई भी ला नहीं है। हम्म। इल्ला हुआ, कितना पावरफुल है। अर रहमान और रहीम है। ये आयत क्यों आई है यहाँ पे? पढ़े जरा ट्रांसलेशन। एंड योर गॉड इज And your वन। God is one God, there is no God except him, the most gracious, the most merciful. हाँ, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला जो है ना, वो किसी पे जुल्म नहीं करने वाले। वो तो रहमान और रहीम है। हमने तो कुरान ही रहमान रहीम से शुरू किया है, जी। अपनी दो सिफात से, रब रहमान रहीम। जी। इस तीनों सिफात है। मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह जो जी। है वो नाउन है, अल्लाह ताला का जाती नाम है। जैसे आपका नाम है जो पासपोर्ट में लिखा जाता है, और जी। बाकी जो आपको घर में बुलाए जाते हैं आपकी सिफात की वजह से, तो अल्लाह ताला के भी नाम है। तो अल्लाह ताला ने कुरान भी इसी से शुरू किया, और यहाँ पे भी अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि अल्लाह ताला किसी पे जुल्म नहीं करते। जी इंसान अपने हाथों की कमाई की वजह से ये जुल्म का मुस्तक, अजाब का मुस्तक होता है। जी। ये क्योंकि ये बहुत बड़ा जुर्म है, झूठ बोलना, गवाही, झूठी गवाही देना, या गवाही को छुपा लेना, या फिर आयात को छुपा लेना, अल्लाह ने कुछ नाजिल किया है। अच्छा, जी। लोग बोलते हैं ये कुरान में नहीं लिखा, लेकिन बोलते हैं ये कुरान में लिखा हम्म। है। अब ये जी। क्या हुआ भाई? कुरान में हम्म। एक चीज नहीं है और आप कह रहे हैं कुरान में लिखा है। जी। जब तक आपको पता नहीं, आप ऐसे नहीं बोल सकते। अच्छा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, झूठ जी। बांध दिया ना आपने अल्लाह पे भी। हम्म। और ये कितनी बड़ी बुरी बात है कि आप इलाह, एक और इलाह बना रहे हैं, जी। अल्लाह का शरीक बना रहे हैं। तो ये गुनाह नहीं है? इनके ऊपर लानत नहीं है? ये नहीं। झूठ नहीं बोलते? जी। ये भी तो झूठ है ना। जी। शिर्क क्या है? शिर्क भी झूठ है, हम्म सबसे जी। बड़ा बहतान है, सबसे बड़ा झूठ है। जी। तो आप अल्लाह के अलावा और इलाह बना रहे। जी। तो ये सजाएं ऐसी तो अल्लाह ने नहीं रखी। फिर कहते हैं इस्लाम में ये है, इस्लाम में ये है। जी। आप कर रहे हो, क्या कर रहे हो, ये भी तो देखो ना। नुकसान हम्म। कितना कर रहे हो। एक बंदे को सूली पे चढ़ा दिया, पूरा खानदान बेचारा उसका कत्ल जी। कर दिया। सूली पे नहीं चढ़ाया, कत्ल कर दिया, कत्ले नाहक, हम्म। ऐसी मार दिया। आपने एक वो लेना था सेलफोन या उसका। मेरी एक खुद मेरी फ्रेंड है, हम्म। उन्होंने बताया था कि मेरे हस्बैंड मुझे लेने आ रहे थे। मैं अपनी दोस्त के घर में, मैं पहले छोड़ के फिर जॉब पे चले गए, जॉब खत्म हुई तो मुझे लेने आ रहे थे। जी। रात का टाइम था, 10 बज गए थे, हम्म। और नॉर्थ नाजिमाबाद कराची की तरफ जाना था। तो रास्ते में जी। गाड़ी रोकी और उनका गाड़ी भी ले गए, और उनको शूट कर दिया, और जो कुछ था वो भी ले गए। जी। वो बेचारे सऊदीया से आए हुए थे। हम्म। और उनकी बेटी फौत हो गई थी, एक ही औलाद उनकी हुई थी, वो काफी अरसे बाद। तो वो फौत हो गई थी, उसको उन्होंने उधर ही दफनाया सऊदीया में। और हम्म। बीवी बेचारी बहुत परेशान थी, स्कूल टीचर थी वहां पे। जी। मेरी जो स्टूडेंट है ना आयशा, भी वो कुरान मजीद खत्म करने वाली है मेरे पास। हम्म। बहुत अच्छी बच्ची है। बच्ची क्या माशाल्लाह बड़ी है। तो जी। उनकी हमेशा ख्वाहिश होती है इस किस्म कि मैं इसको आलिमा बनाऊंगा, आलिमा बनाऊंगा। वो उनकी ख्वाहिश पूरी कर रही है, हम्म। आलिमा बन रही है वो। सिर्फ जी। मेरे पास नहीं पढ़ती, और जगह भी, बहुत सारी जगहों में पढ़ती है। तो जी। पूरी कोशिश कर, मैं अपने हस्बैंड की ख्वाहिश। तो उसके हस्बैंड उसका गम गालिब करने के लिए उसको पाकिस्तान लेके आए थे, कि ये हम्म। थोड़ी जाएगी, माँ बाप से मिलेगी, थोड़ा इसको रिलीफ मिलेगा। तो यहाँ हम्म। आई तो उसके हस्बैंड को छीन लिया।
क्या कोई पाकिस्तान भी जाए? गाड़ी ले गए उसको, वहां रोड पे ही फेंक गए, वो बेचारी वहां से फोन कर रही है, ना फोन बज रहा है ना कुछ, जी। हस्बैंड आया ही नहीं। हम्म। इतनी मुश्किलों से फिर कहीं उसको पता लगा, आपको कुछ पता नहीं, पता करवाया। जाहिर है जब कोई नहीं मिलता तो फिर थाने वाने में जो चक्कर लगाते हैं, हॉस्पिटल्स में चक्कर लगाते हैं। हम्म। तो वो फिर कहीं से उसका पता लगा कि वो जो है, उसकी तो डेथ भी हो गई। यंग, यंग कपल था। हम्म। वो अभी भी यंग है, कोई इतनी नहीं है बड़ी उम्र की। जी। आयशा नाम है उसका। माँ बाप के पास कराची में ही रहती है अभी बेचारी, सऊदीया छोड़ आई है। तो इस तरह के लोग हैं। अब ये देखे ना, फिर ऐसे लोगों को सजा तो मिलनी चाहिए ना, जी। कि नहीं मिलनी चाहिए? मिलनी मिलनी चाहिए। चाहिए, पूरी लाइफ आपने किसी की खराब कर दी। बिल्कुल, उसकी लाइफ, वो उसने दोबारा शादी नहीं की। जी। वो अब आलिमा बन रही है, फिर वो आलिमा आगे पढ़ाएगी हम्म। और इस तरह जिंदगी गुजारेगी। अपने पेरेंट्स से कहती है मैं अपने पेरेंट्स के पास होती हूँ। जी। तो जी। वह इलाहुकुम इलाहु वाहिद, ये हो गया, चले आगे चलते हैं। मैंने बच्चों को उदास कर दिया, लेकिन कोई नहीं, ये फैक्ट है बेटा, इनको जितना जल्दी समझ लोगे ना। वो हम आपकी बच्चों से लाइफ। छुपाते हैं, हम जी। बच्चों के सामने डेथ का जिक्र नहीं करते, हम ये हम बड़ों को भी आगे नहीं करते, नहीं करते। हम कहते नहीं नहीं करो, डिप्रेशन होता है। ये फैक्ट्स हैं लाइफ के भाई, ये होना है। जी। दुनिया का सबसे बड़ा सच क्या है पता है? मौत। मौत। मौत सबसे बड़ा सच है, सबसे बड़ी हकीकत है। और हम इसी को याद नहीं करते। कहते हैं ना, जी। मौत भी ऐसी है, आपका पीछा करती है जैसे आपका रेस्ट करता है। हाँ, तो बाकी जो जिसकी जिंदगी है आपका अल्लाह हाथ ने। आ रही है। चलिए जी। अगली आयत पढ़े, बहुत प्यारी आयत आ रही है। जी। सही है। हम्म। चलो, Uh, इन्ना। Inna indeed fee in Halki the creation as-samawati of the heavens wal ardi and the earth wa wahtilafi and alternation al-layli of the night wan nahari and the day wal fulki and the ships allati which tajri sail fi in al-bahri the sea bima with what yanfa'u benefits an-nasa the people wama and what anzalallahu Allah has sent down minas samai from the sky min in water فأحيا به giving life thereby al-arda to the earth balda after mautiha its death wabasha sorry and dispersing fiha therein min kulli of every uh that da'abatin moving creature अच्छा, what यहाँ तक रखते हैं, ठीक है ना? मैं ठीक मौत है के बारे में बात कर, डेथ के बारे में बात कर रहे थे हम, यहाँ फिर डेथ का जिक्र आ गया। डेथ जो होती है ना, सबसे बड़ी नसीहत होती है। अगर आप कहें ना कि मुझे कोई नसीहत करो, जी है, तो डेथ जो होती है सबसे बड़ी नसीहत होती है। आपके पेरेंट्स बहुत होते हैं, जो भी है, ग्रैंड पेरेंट्स हैं, जो भी है, सब चले गए ना, जो भी जा चुके हैं, वो आपके सामने फौत होते हैं। आप उनको दफनाते हैं, सब करते हैं उनको, है ना, सारे काम करते हैं। और आपको पता है, आप ये नहीं सोचते कि मुझे भी जाना है, बस ये समझते हैं कि उन्होंने नहीं जाना है, हमने नहीं जाना। भूल भाल जाते हैं थोड़े दिनों में। जी ठीक है ना? हम्म और देखिए, मैं आपको ये बताऊं, एक बात बताऊं जो बहुत ही मुझे भी अजीब लगी थी, डॉक्टर फरत हाशमी से मैंने सुनी थी जब मैं कोर्स कर रही थी। उन्होंने कहा था डेथ इज अ ब्लेसिंग। हम्म डेथ ब्लेसिंग कैसे है? जी सोचो अगर मौत ना होती और हमारे हम्म सारे फोर फादर्स हमारे घरों में ही पड़े रहते, जी है ना, तो हम हम्म अपने बच्चे संभालते या उनको संभालते? जी और वो पड़े हुए हैं और वो खुद भी तकलीफ में है, बेड पे हैं। जाहिर है इंसान जब कमजोर हो जाता है तो वो बेड पे हो जाता है, हम्म और आप उनको खिला पिला रहे हैं, उनको कर रहे हैं। 80 का बंदा भी खुद नहीं कर सकता, अगर वो वीक है ना, तो वो खुद भी, उसको कोई प्रॉब्लम है या कुछ है। मेरे अब्बू 83 में गए थे, तो मैं अब्बू के सारे काम खुद करती थी। हम्म मेरे साथ थे हेल्पर, नेवी में माशाल्लाह बहुत बड़े ऑफिसर थे, और
بہت اچھا پروٹوکول تھا ان کو ہاسپٹل میں، بڑے بڑے آفیسر ان کو ملنے، لیکن کچھ کام ہوتے ہیں، کھانا کھلانا باپ کو ہے نا، منہ دلانا ان کا، جو خود نہیں وہ کر سکے، ان کا کمبل ہٹانا، ان کو کمبل دینا، یہ سارے کام جو ہوتے تھے یہ تو سارے مجھے ہی کرنے پڑتے تھے نا، جی یہ بار بار تھوڑی وہ آئیں گے جو ہوتے ہیں. تو مجھے کتنے لوگوں نے کہا کہ آپ نا کچھ اٹینڈنٹ رکھ لیں ان کے لیے، میں نے کہا مجھے اعتبار نہیں ہے، میں اٹینڈنٹ میں خود ہی رہوں گی اپنے والد کے پاس، مجھے اللہ نے توفیق دی، میں یہاں آ گئی اور میں ان کے پاس ہوں تو میں خود ہی کروں. جی جو کام میں نہیں کر سکتی تھی وہ دوسرے کرتے تھے سارے، جتنے جی اوپر ان کے، مطلب اتنا بڑا ہاسپٹل تھا اسلام آباد کا، بہت بڑا ہاسپٹل، حافظ ہاسپٹل میں تھے، بالکل مسجد نہیں ہے اسلام آباد کی، آپ نے دیکھی ہوگی نا، اس کے سامنے ہی ہے، بہت بڑا ہے. تو بہت بڑا ہاسپٹل، اور وہاں پہ وہ ایڈمٹ تقریباً، اور آخری وقت میں ان کے فوت تو وہ گھر میں ہی ہوئے تھے، آ گئے تھے ڈاکٹر نے گھر بھیج دیا تھا اور وہ ٹھیک بھی ہو گئے تھے، جی لیکن بعد میں جب گھر آ گئے تو اس کے 1 مہینے کے بعد ان کی ڈیتھ ہوئی تھی. تو میں ادھر ہی تھی، ابھی میں نہیں آئی تھی واپس، میں ادھر ہی تھی کیونکہ میرا ابھی ٹائم تھا، مجھے سیٹ نہیں مل رہی تھی واپسی کے، وہ ٹھیک بھی تھے لیکن میں نہیں آ پا رہی تھی کیونکہ انہوں نے میرے سامنے ان کی ڈیتھ ہونی تھی، سب کچھ ہونا. تو یہ جی ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوتی ہیں. حالانکہ میں 2-3 مہینے پہلے ہو کے آئی تھی، میرے ہسبینڈ بھی گئے ہوئے تھے، ہم نے کافی ٹریول بھی ابو کو کروایا یہاں کراچی سے، گاؤں گاؤں سے کرا، لیکن وہ پھر 3 مہینے کے بعد ان کا بیٹا جی پھر آ جاؤ، جی اور آپ نہیں آنا ہے، کوئی اور نہیں آئے گا، آپ نہیں آنا ہے. تو میں اپنے بچے پھر اپنے ہسبینڈ کے پاس چھوڑ کے گئی. تو یہ اب اس وقت میں 83 میں ابو کے سارا، کوئی 90 کا اور 93 کا اور 100 سے اوپر چل جائے سوچیں تو کیا اس کا محال ہوگا نا، جی اس کا کتنا کام کرنا پڑے گا ہمیں. بچہ بن جاتا ہے نا بالکل، بندہ بالکل جی بیبی بن جاتا ہے، وہی ضد ہوتی ہے، وہی سب کچھ ہوتا ہے. جی تو پھر وہ سارے گھروں میں ہوتے، پھر ہمارے اپنے بچے بھی ہوتے، ان کی شادیاں بھی کرنی، آگے ان کے بچے ہونے ہیں، وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں نا. جی تو اس لیے مجھے وہ اس وقت بہت لگا تھا، میں نے یہ کیسے بلیسنگ ہے، موت کیسے بلیسنگ ہو سکتی ہے، موت سے تو ہر کوئی خیر خوف کھاتا. تو جی پھر مجھے لگا کہ واقعی بلیسنگ ہے، جب انہوں نے ڈیٹیل بتائی نا، تو میں نے کہا واقعی بلیسنگ. جی اللہ تعالیٰ نے اگر فوت نہ ہوتے، اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنی عزت دی، مرنے کے بعد دفن کر، یا دوسرے لوگ جلا دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور وہ کتنا ظلم کرتے ہیں نا اپنے پیاروں کے ساتھ. بس ان کو اللہ تعالیٰ نے زمین ہمارے لیے رکھی تھی نا، مسلمانوں کے لیے، گوشت بھی اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں مسلمان ہی کھائیں، ان کے اوپر حرام کر دیا، ویجیٹیرین ہے، نہیں کھاتے، تو مسلمان ہی کھاتے ہیں. تو کہتے ہیں نہیں ہم تو نہیں ذبح کریں گے، ہم تو نہیں کھائیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے جو فیصلے نا بہت. اب یہ جو آیا تبھی آپ پڑھے نا، یہ اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں پوری. میں نے آپ کو روک دیا بھی چیز، ٹھیک ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ایک تو وہ موت ہے، اور ایک وہ موت ہے جو اس وقت باہر آئی ہوئی ہے ہمارے گارڈنز میں. کتنا ہرا بھرا تھا نا، اب دیکھتی ہوں میں تو سنو ہی سنو، کل پرسوں بھی بہت زیادہ پڑی ہے، سارا دن پڑتی رہی ہے. جس کرسمس والے دن نہیں ہوئی، نیکسٹ ڈے 25 جس دن باکسنگ ڈیٹ تھا. اور کیا لوگوں نے خریداریاں کی ہوں گی، کیا کیا پلان بنائے ہوں گے، لیکن اتنی سنو پڑی ہے، سارا دن ہی پڑتی رہی ہے، رکی ہی نہیں. تو میں اپنا بیک یارڈ دیکھتی ہوں، میں کہتی ہوں کیا ہے یہ، اور اسی میں سے پھر پھول پودے نکلیں گے، اور وہ ہوگا دوبارہ جی ہاں دوبارہ سے وہ زندہ ہو جائیں گے. یہی بتا رہے اللہ تعالیٰ، جی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار، بے شک زمین و آسمان کی پیدائش میں، کریشن میں، اور رات اور دن کے اختلاف میں، یعنی آلٹرنیشن ہے نا، کس طرح ایک کے بعد ایک آتا ہے، رات میں سے دن نکل رہا ہوتا ہے اور دن میں سے ہی رات نکل آ جاتی ہے، چھا جاتی ہے دن کے اوپر. اللہ تعالیٰ خود بتا رہے ہیں، ہمیں غور کرنے کی ضرورت نہیں، خود. والفلک اللاتی، اور کشتیاں، شپس. دیکھیں سوئی پانی میں ڈالیں گے، نیڈل ڈالیں گے، وہ آپ کی ڈوب جائے گی.
اور اتنا بڑا شپ اتنے لوگوں کو لے کے اور اتنا سامان لے کے وہ پانی کے اوپر تیرتا رہتا ہے. ایسے ہی ہے نا؟ جی. سوچنے کی بات ہے. جی. اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل بھی دی کہ ایسے ہوں. کرنا ہے تم نے. والفل قلتی، اور کشتیاں، وہ جو یہیں سے تو لے کے انہوں نے پھر کشتیوں کا کانسیپٹ لیا نا. ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہاں تو کوئی سمندر نہیں تھا. جی. سعودیہ میں تو ابھی سنو پڑ رہی ہے لگتا ہے وہاں بھی. ہوں. والفلک التی، اور اینڈ دا شپس وچ تجری، جرا یجری، سیل کرتے ہیں سمندر میں. ہوں. سوئی ڈوب جاتی ہے، وہ سیل کر رہے ہوتے ہیں. بما ینفع، اور اس میں کیا ہے؟ فائدے ہیں، بینیفٹس ہیں. ود ہوں. واٹ ینفع الناس، لوگوں کو فائدہ دیتے. ہوں. اب ایک تو یہ سیل کر رہے ہیں، تجارت ہو رہی ہے، ایک جی. ملک سے دوسرے ملک میں سامان آ رہا ہے، جا رہا ہے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں ساری دنیا میں، ہے نا؟ جی. ورنہ سعودیہ والے تو بےچارے بھوکے مر جاتے، وہاں تو کچھ نہیں اگتا نا. ان کے پہاڑ ہوں. دیکھے مکہ والے، جی. بس تھوڑے تھوڑے علاقے ہیں جو تھوڑے ان میں سبزیاں وبزیاں اگا لیتے ہیں کچھ. اب جی. یہاں پہ پوری دنیا سے وہاں سامان جا رہا ہے، ہر ملک کا فروٹ وہاں جاتا ہے، وہ اپنی کچھ چیزیں ملتی ہیں. بما ینفع، اور دوسری چیزیں جن سے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے. اور کیا کیا چیزیں ہیں جہاں پانی سے، سمندر سے فائدہ ملتا ہے انسان کو؟ um, یہ تو فائدہ دے ہی رہی ہے نا، تجارت ہو رہی ہے نا، جی. ٹریڈ ہو رہی ہے. اور کیا فائدہ ہوتا ہے سمندر میں؟ فوڈ ہے. جی. فش. فوڈ ہے. پانی. بیسٹ فوڈ کہاں سے آتا ہے؟ پانی سے آتا ہے، سمندر سے آتا جی. ہے. مزے کا ہوتا ہے نا. ہوں. کچھ لوگ نہیں کھاتے، لیکن کھانا چاہیے، ہر چیز کھانی چاہیے. جی. تو وہ بھی فائدہ دیتا ہے لوگوں کو، اور یہ بھی فائدہ دے رہا ہے. اور جی. پرلز وغیرہ، اور وہ بھی سمندر کے اندر سے نکالتے ہیں، اور کتنا کچھ، بہت ساری دوائیاں وہاں سے، میڈیسن نکلتی ہیں جو ہم میڈیسن بناتے ہیں بعد میں. وما انزل اللہ، اور جو کچھ نازل کیا اللہ نے آسمان سے، جی. پانی میں سے. ہوں. آسمان سے بھی پانی نازل کیا ہے. اور یہ دیکھیں سائیکل کیسے چلتا ہے، آپ غور کیا کریں اللہ تعالیٰ کی اس میں شان. جتنا اگر سمندر خالی ہو جاتے، اگر اوپر سے پانی واپس نہ آتا سمندروں میں، ہوں. جتنا اوپر جاتا ہے اتنا ہی واپس آتا ہے. جی. ٹھیک ہے نا؟ دھوپ، سورج کی دھوپ سے وہ بادل بنتے ہیں، بادل اوپر جا کے کنڈنس وہ ہوتے ہیں، جی. اور نیچے آ کے پانی پھرتا سمندر میں. ٹھیک ہے. اور یہ پانی کیا کیا کام کرتا ہے، کتنا ضروری ہے. جہاں بارش نہیں ہوتی وہاں پہ موت کا انتظار کرو، یا موت آئے گی یا مائگریٹ کر لو وہاں سے. جی. جہاں پر پانی فنش ہو جائے وہاں پہ کوئی چیز اگتی نہیں ہے. میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ وہ لوگ مٹی کا وہ بنا کے کھاتے تھے، ہوں. پیٹیز، کیونکہ کچھ اگتا ہی نہیں تھا وہاں پہ. جی. پانی نہیں تھی، بارش ہی نہیں تھی، تو انہوں نے کہا چلو مٹی کے ہی کچھ کر لیتے ہیں. اور ہوں. مٹی کا کوئی گندا پنگا پانی ڈال کے وہ بنا لیتے ہوں گے بےچارے اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، کریونگ ختم کرنے کے جی. لیے. ممائی، پانی سے پھر اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ فَأَحْيَا، میں نے زندہ کیا اس کے ساتھ، یعنی پانی کے ساتھ زمین کو. بعد موتیا، زمین بھی مر جاتی ہے نا. جی. یہاں پہ تو زمین نہیں مرتی، سنو پڑتی ہے نا، تو پھر جب سنو ہٹ جاتی ہے تو زمین. لیکن اگر آپ دوسرے پاکستان کے علاقوں میں جائیں جہاں بارش نہیں ہوتی تو زمین پھٹ جاتی ہے، جی. اتنی سخت ہو جاتی ہے کہ وہ بالکل اس میں کریکس آ جاتے ہیں، پھٹ جاتی ہے وہ، اتنی ڈرائی ہو جاتی ہے. اور پھر جب بارش ہوتی ہے تو پھر وہ نرم ہوتی ہے، یعنی بالکل مر جاتی ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ پانی برساتے ہیں آسمان سے، اس سے پھر زندگی زمین زندہ ہوتی ہے، زمین بھی مر جاتی ہے. اور پھر جب وہ زندہ ہوتی ہے تو پھر اس میں سے پودے نکلتے ہیں. اسی طرح ہمارا دل جو ہوتا ہے نا وہ بھی سخت ہو جاتے ہیں، ہارڈ ہو جاتے ہیں جب اس کے اوپر قرآن کی بارش نہیں پڑتی. قرآن ایک وحی ہے، ایک بارش ہے، آسمان سے آئی ہے. وہ جب ہمارے مردہ دل پہ پڑتی ہے تو وہاں بھی وہ بارش ہے ایک، تو تمہارے مردہ دل زندہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے اندر ایمان اور یہ اور سارا گائیڈنس، یہ سب چیزیں. اب دل بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں، میں پڑھے ہیں نا، کچھ دل جو ہوتے ہیں وہ اچھی زمین کی طرح ہوتے ہیں، اور کچھ دل جو ہوتے ہیں ان کے اوپر قرآن کی وہی وہ اتر بھی رہی ہے تو وہ جا رہا ہے، ادھر سے آ رہا ہے ادھر سے جا رہا ہے.
असर ही नहीं हो रहा। वो जैसे चट्टानें होती है ना, उसके बाद बारिश होती है तो बस वो पानी गिरा और गया। तो दिलों की भी जी अकसाम होती हैं, कुछ जज्ब जी कर लेते हैं, कुछ स्टोर कर लेते हैं, फिर लोगों को फायदा पहुंचाते हैं। कुछ जी सुनी अनसुनी। तो दिलों की भी अकसाम होती हैं, जमीन की भी अकसाम होती हैं। बाज जमीनें ऐसी होती हैं, वहां गंदगी का ढेर होता है, बारिश होती है तो और गंद बन जाता है, और वो अजीब हम्म अजीब से पौधे निकल आते हैं बीच में गंदे। ऐसी जमीन भी होती है ना, जी अच्छी जमीन भी होती है। तो ये सारी जमीन हर तरह की, आप लोगों ने कभी देखा नहीं ना, हमने तो सब चीजें देखी हुई हैं। और वहां बारिश होती है तो बजाय खुशबू होने के वहां क्या होता है, बदबू हो जाती है और गंद हो जाता है। अच्छी जमीन पे हम्म जब बारिश पड़ती है तो उसमें से इतनी प्यारी खुशबू आती है ना, आपकी मॉम को पता है। जी हाँ, और ये जो पानी जो सनी कैट वाली जमीन ये थर में होती थी ना, ये हम मम्मी के साथ अपने नानी के गांव जाते थे ना, वहां देखते थे ये। हाँ फटी हुई है ना, जी कट। फटी हुई राइट। हाँ, फिर बारिश होती है वो नरम होती है, फिर पौधे पेड़ पौधे सब उगते हैं बाहर। फिर वो जब समर आता है फिर वही पानी नहीं होता तो वो इस तरह हो जाती है। वह बस सफीहा। जी ठीक है। जी जी क्या हुआ? वो बस पढ़े पढ़े। मैंने पढ़ा था وبث and dispersing فيها therein من كل of every तो dabbatin आप, moving creature. हाँ, दाबतिन जो होते हैं जानवर होते हैं, मूविंग क्रीचर जो होते हैं ना, जितने भी मूव करने वाले होते हैं, सभी मूव करने वाले, सब में जान होती है, चूंटी से लेके तो हाथी तक सब, है ना। हम्म तो जी वह बस्सा फैला दिए हम्म इसमें जमीन में हर तरह के जानदार, क्रिएशन अल्लाह ताला की जो है। हम्म इंसान तो है, उसके अलावा देखें कितनी टाइप्स की क्रिएशन है अल्लाह ताला की। और ये पानी पीते हैं तो तभी इनको भी देखिए कितने खुश होते हैं परिंदे जब बारिश होती है, कितना और हर चीज लगता है जैसे फ्रेश हो गई है पानी से। और जहाँ बारिश नहीं होती वहां हाल देखें। अभी मेरे पिछले दिन देवर का फोन आया था, मेरे हस्बैंड बता रहे थे कि वो कह रहा था कि बारिश नहीं हो रही तो ऐसा लग रहा है जैसे हवा में पूरा धुआं ही धुआं है। हालांकि विंटर है पाकिस्तान में। तो लास्ट वीक की बात हुई तो कहते हैं बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे धुआं है और गर्द है पूरी। और हर कोई बीमार हुआ हुआ है, हर कोई बीमार हुआ। उसके बाद क्या अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं, यहां से पढ़े, वह तसरीफी। अब तसरीफ क्या है? तफईल के वजन पे, सर्रफा युसर्रिफु तसरीफ, जी है ना। तसरीफ एंड डायरेक्टिंग directing of अर्रिया, area of the द winds विंड एंड क्लाउड्स। والسحاب and the clouds المسخرة the controlled بين between السماء the sky والأرض and the earth لآيات surely are signs لقوم for people يعقلون who use their intellect. अच्छा जी। तो इसमें अल्लाह ताला ने अपनी निशानियां दिखाई हैं आयत में पूरी में। ठीक है। हम्म और जी आप इसका इंग्लिश का ट्रांसलेशन पढ़ेंगी? जी ये पूरी खत्म हो गई है ना, यहाँ से आप Yeah. ट्रांसलेशन पढ़ें। इंडीड द इन द क्रिएशन। Indeed, in the creation of the heavens and the earth, and the alternation of the sky, of the night and the day, and the ships which sail in the sea, with that which benefits people, and what Allah subhanahu wa ta'ala has sent down from the sky of rain, giving life thereby to the earth after its death, and dispersing therein of all kinds of moving creatures, and directing the winds and the clouds, controlled between the sky and the earth, surely are signs for people who use their intellect. ठीक है। तो अल्लाह ताला की कुदरत को देखो, अगर तुम्हें नबी नाम भी आते, रसूल नाम भी आते, किताबें नाम भी आती, तो भी इतना कुछ है कायनात में गौर व फिक्र करके अल्लाह पर ईमान लाने के लिए। बहुत सारी चीजें, ये देखो इनको। फिर अपने जी अंदर देखो, तुम्हारे अंदर हार्ट कैसे काम कर रहा है, तुम्हारी किडनीज, तुम्हारी हर चीज। तुम तो खाना डाल के भूल जाते हो ना, जी है ना। उसके बाद जी अल्लाह ताला, पता है कहते हैं इतनी अंदर आवाज होती है जब खाना वो हजम हो रहा होता है ना, तो आवाज होती है उसकी। अल्लाह ताला में हम्म वो आवाज तक नहीं सुनाते, वरना हमारे कान फट जाते। जी एक मिल होती है अंदर जो वो चल रही होती है, चक्की होती है जो उसको पीस रही होती है।
کھانے کو. جی اور جتنا بھی آپ غور کریں گے نا، میں تو کہتی ہوں پھر بھی انسان دیکھو کس طریقے سے اللہ کا نا شکرہ ہے. جی اور کل پتہ نہیں کیا بات ہو رہی تھی، میرے بچے آئے ہوئے تھے تو ہاں ہاں تو میں نے نا حلوہ بنایا ہوا تھا گاجر کا بھی اور دوسرا بھی نا، تو وہ جی میں نے دیا تو اس نے، میری ایک بیٹی نے نخرا کیا تھوڑا کھانے میں نا. جی تو میں نے کہا اول تو تمہیں پتہ ہی نہیں کہ میں نے اس میں کیا کیا چیزیں ڈالی ہوئی ہیں، اصلی گھی میں یہ بنا ہوا ہے. پھر ہوں تو میں نے اس کو پورا بتانے کے بعد میں نے اس کو بولا کہ تم اگر تمہیں کوئی چیز اچھی نہ لگے نا، وہ 3 بچوں کی ماں ہے ماشاءاللہ. جی تو میں نے اس کو بولا کہ تم اگر تم کو ایسے تو ان کو غزہ والوں کو یاد کیا کرو. ہوں ادھر ہی بیچاری اس کا تو وہ ایسا حال ہو گیا یہ میری بات سن کے نا. جی پھر اس نے پوری پلیٹ صاف کی، شوق سے کھایا. میں نے کہا دیکھو ان کا سوچو، جن بیچاروں کو سوکھی روٹی بھی نہیں مل رہی جی بلکہ گولیاں مل رہی ہیں کھانے کے لیے اور ان کے ٹکڑے ہو رہے ہیں، اور ان کا سوچا کرو. یہ چھوٹے چھوٹے جی نہ کیا کرو، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. ہوں بچوں کو سکھانا پڑتا ہے یہ چیزیں. دیکھیں اب اللہ تعالیٰ بھی تمہیں یہاں پہ پکڑ پکڑ کے بتا رہے ہیں نا کہ دیکھو میری نشانیوں کو دیکھو. تو جی جب تک اللہ تعالیٰ بتائیں گے نہیں، ہم تو سوچیں گے بھی نہیں نا. جی اور پھر کتنے لوگ ہیں جو ٹرانسلیشن سے پڑھتے ہیں اور پھر اتنا غور و فکر کرتے ہیں کائنات کے اوپر. اس کے بعد ہوں میں بالکل، میری لائف ڈیفرنٹ تھی قرآن سے پہلے. جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا تو مجھے لگا جیسے میں قرآن کا چشمہ لگ گیا ہے میری آنکھوں پہ. میں ہوں ہر چیز کو نا اس قرآن کی نظر سے دیکھنے لگ گئی. جی پھول، درخت، پودے، ایوری تھنگ، چھوٹے جی بچے، ٹھیک ہے، جو پیدا ہو رہے ہیں. پھر میں دیکھتی تھی ہر چیز کس طریقے سے نا، میری ہوں بالکل میرا چینج ہو گیا. جی اور اس سے پہلے کوئی وہ ہی نہیں تھا، بس ایسے ہی زندگی گزر رہی تھی. ہاں وہ یہ ہوں ہو رہا ہے، دن ہو رہا ہے، رات ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. کوئی قدر جی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. حالانکہ اتنے بڑے بڑے بچے ہو گئے، سب کچھ ہو گیا. لیکن جب ہوں تک آپ قرآن کی طرف نہیں آتے، قرآن کو نہیں پڑھتے، آپ کو کچھ نہیں پتا چلتا کہ کیا ہے. جی آپ کا شعور کام ہی نہیں کرتا. ہوں تو ابھی یہاں پہ اسکالرز آئے تھے، میں بتایا تھا لاسٹ ٹائم. تو وہ کوئی اسکالر ادھر میرے ہسبینڈ کی طرف بھی آ گیا نا، اس مسجد میں بھی آ گیا ایک. تو اس نے کہا سب سے پہلی جو بات کی، اس نے کہا عربی سیکھو. ہوں اپنی نسلوں کو ٹھیک کرنا ہے نا تو عربی سکھاؤ ان کو. قرآن کو جب تک سمجھ کے نہیں پڑھیں گے کچھ نہیں ہونے والا مسلمانوں کو. جی شاید لاسٹ ٹائم میں نے ذکر کیا تھا کہ وہاں پہ وہ سارے یوتھ ان کے اوپر ان کو سکھا رہے تھے کہ ماں باپ کی عزت کیسے کرنی. بتایا تھا جی میں نے. I think so. ہاں تو یہ والی بات ہے، تو بتانا پڑتا ہے. ہوں بتانا پڑتا ہے، اس لیے اسکالرز ہیں، سارے ہیں. جی بین اسمائے، آسمان، بٹوین آسمان اور زمین کے بیچ میں یہ جی مسخر کیے ہوئے ہیں. جو آپ کے بادل ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ان ہوں کو مسخر کیا. مسخر کا مطلب کنٹرول دیں گے. جی دیکھیں میں سے تھوڑا تھوڑا پانی آتا ہے، اگر وہ ایک دفعہ ہی آ جائے. ہوں ابھی پیچھے ایک بارش ہوئی تھی جو وہاں پہ سیلاب آئے تھے نا پاکستان میں، تو وہ بادل پورا ہی برس گیا تھا. یعنی ایک ہوں دم سے اس میں کترا کترا بارش ہوئی نہیں. ہوں وہ پورا ہی یعنی بالٹی جیسے انڈیل دیتے ہیں نا پانی کی، تو پورا ہوں بادل ہی اس نے اور پورا وہ بہا کے لے گیا سب کچھ. پانی ہوں پھر اتنا، تو اتنا پانی بستا ہے جتنا زمین برداشت کر سکے، لوگ برداشت کر سکیں. جی تو کتنے لوگ پانی میں بہ گئے تھے، کتنی ڈیتھ ہوئی تھی. ابھی یہ پچھلے دنوں کا واقعہ ہے. ایک پورے بہ گئے تھے. ہاں جب سیلاب آیا تھا. اب وہ پھر ہوں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، لَآیَةٍ لِقَوْمٍ یَعْقِلُونَ. یہ جی ساری نشانیاں، شور، سائنز ہیں. یہ جو لام ہے نا، اس آیات سے پہلے لام آ رہا ہے، اس کا میننگ ہے شیورلی، انڈیڈ، لی قومی، فار پیپل who use their intellect. ان کے لیے نشانیاں ہیں، ہر بندے کے لیے نشانیاں نہیں ہیں. یہ ایک آیات میں نے بتایا تھا نا، ایک آیات ہے جو قرآن میں آیات ہیں اور ایک آیات ہے جو کائنات میں پھیلی ہوئی ہیں. تو جی یہ والی جو آیات اللہ تعالیٰ بیان کر رہی ہیں، یہ والی پوری کائنات میں سے بیان کر رہے ہیں. دیکھو باہر نکل کے دیکھو میں نے کیا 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 تمہارے لیے. ایک تو چیزیں بتائیں، اوپر سے انگلی پکڑ کے بھی بتا رہے ہیں یہ دیکھو، یہ دیکھو، یہ دیکھو. اور یہ صرف جی یہاں پہ نہیں ہے، پورے قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ بار بار
اپنی جی توحید کی نشانیاں بتاتے ہیں. جی دیکھو میں نے کیا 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 تم لوگوں کے لیے، اور تم لوگ کیا ہو، دوسرے الہ بنا کے بیٹھے ہو. تو عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. جب وہ غور و فکر کرتے ہیں تو پھر وہ دوسرے الہ کی طرف نہیں جاتے، وہ کہتے ہیں ان کے پیچھے تو کوئی اور ہی ہے، یہ ہمارے الہ تو اپنی مکھی بھی نہیں اڑا سکتے، جی ہے نا. ان کے اوپر مکھی بیٹھ جائے، مکھیاں بیٹھ جائیں، ان کو کوئی توڑ جائے، وہ اپنے آپ کو بچا ہی نہیں سکتے، وہ دوسرے کیا کریں گے. تو سوچیں نا، سوچنے سے ہی سب کچھ ملتا ہے. ابراہیم جی علیہ السلام نے سوچا تھا ان کو دیکھیں کہ کھانا رکھتے ہی کھاتے نہیں، تو پھر انہوں نے ایک دن ان کو توڑ ڈالا، سب کو توڑ ڈالا. وہ اپنے آپ کو بچا ہی نہیں سکے، کیونکہ اپنی قوم کو بتانا چاہتے تھے یہ کچھ نہیں ہے، جی اللہ کی عبادت کرو. 11 سال کا 12 سال کا بچہ ان کو بول رہا ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، یہ کچھ نہیں ہے تمہارے، نہ سنتے ہیں نہ بولتے ہیں نہ کچھ بھی نہیں ہے. جی غصے میں سب کو کر دیا، اور جو کلاڑا تھا جس سے سب کو مارا تھا وہ بڑے والے کے ہاتھ میں دے دیا. اور جب وہ واپس آئے تو انہوں نے کہا یہ کیا ہوا ہے، تم نے کیا ہے، تم ہی ہمارے بتوں کو برا کہتے ہیں، تم نے کیا ہے. انہوں نے کہا یہ بڑے والے نے کیا ہے، یہ جو بڑا ہے نا ادھر، جس کے ہاتھ میں کلاڑا ہے، وہ ایکس ہوتی ہے نا، اس کے ہاتھ میں دے دی. جی تو ایک دم سے ان کو خیال آیا کہ یہ تو نہیں کر سکتا، یہ تو نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے. تو ان کے جی دماغ میں تو آیا، انہوں نے پلٹی کھائی، لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر وہ ویسے ہی ہو گئے. جیسے کسی کو بات سمجھ آ جائے نا، لیکن پھر وہ اپنی بات شروع کر دیتا ہے، نہیں نہیں ایسے نہیں، اپنی دلیلیں دینے شروع کر. جی تو ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ یہ جو بچہ کہہ رہا ہے یہ صحیح کہہ رہا ہے، یہ تو کچھ نہیں کر سکتا، یہ کلاڑا اس کے ہاتھ میں، یہ تو نہیں مار سکتا، ان کو سب کو کاٹ سکتا. جی اس میں تو کوئی، تو یہ جو خود کو نہیں بچا سکے تو ہمیں کیا بچائیں گے. کلک ہوا تھا، ہر بندے کو بات کلک ہوتی ہے، بڑی بات کلک ہوتی ہے، بہت ہوتی ہے، لیکن تھوڑی دیر میں ہم پھر ویسے اٹھتے ہیں. کسی کی ڈیتھ ہو جاتی تھوڑے دن کے لیے ہمیں یاد رہتے کہ ہم نے بھی مرنا ہے نا، لیکن اس کے بعد ہم بھول بات پھر دنیا میں لگ جاتے ہیں. میری جب جی سمدن فوت ہوئی تھی نا، میری بڑی بیٹی کی ساس بیچاری کو آکسیجن کا مسئلہ تھا، سلنڈر کیری کرتی تھی اور اچھی بلی تھی، بس لنگس کا کوئی مسئلہ ہو. تو میں کہتی تھی کہ تم مجھ سے عمر میں چھوٹی تھی، 3 4 5 سال. تو مجھے ایک دم سے ہوا کہ میں ان سے بڑی ہوں اور مجھے بھی جانا ہے، اور مجھے تو پہلے جانا چاہیے تھا، وہ چلی گئی. تو اس طرح کی باتیں جو ہے نا انسان سوچتا ہے، لیکن اور کچھ عرصہ میرے اوپر وہ رہا بھی. پھر آہستہ آہستہ دنیا میں گم ہو جاتا ہے انسان، پھر وہی اپنی روٹین چلتی، پھر بھول جاتے ہیں کہ ہم نے بھی مرنا ہے. جی ایسے ہی ہوتا ہے نا. یہ ہو جاتا ہے اکثر جی، اگر وہ چھوٹا چلا جائے تو آپ کو زیادہ اپنا یاد آنے لگتا ہے. ہاں تو میرے اوپر کافی اثر ہوا تھا ان کا. تو پھر بھول جاتے ہیں، سب بھول جاتے ہیں، اپنی بھی دنیا میں لگ جاتے ہیں مگر. تو 164 آئے تک ہم نے کر لیا، انشاءاللہ بعد میں کریں گے، ٹھیک ہے؟ جی کیا ٹھیک خیال ہے. ہے؟ ہیں؟ جی جی ہاں تو اتنا ہی ابزارو کر سکتے ہیں آپ لوگ، تو جی صحیح ہے. جی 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 آگے بھی بہت پیاری باتیں ہیں، لیکن انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کریں گے. جی انشاءاللہ. میں بہت کوشش کرتی ہوں 2 کلاسیں آپ کی کر لوں، ابھی تو مہمان ہی آ رہے ہیں اور سب. ویسے بھی ہمیں زیادہ ہی پڑھاتی ہیں، مطلب آپ ہاں اچھا دیتی ہیں، میں تو اللہ کا شکر ہے ہمارا کافی کور ہو جاتا ہے، پھر ہم بعد میں بھی اس کو تھوڑا فردر پڑھ لیتے ہیں، ٹیسٹ کر لیتے ہیں. ہاں نہیں، ہم اتنی دیر بیٹھ سکتے ہیں سب، اب کیونکہ ہمیں موومنٹ بھی چاہیے ہوتی ہے نا بندے کو پھر. جی تو آپ کے لیے بھی اتنا اچھا نہیں بیٹھنے کے لیے، میں اپنے ہر اسٹوڈنٹ کو کہتی ہوں میری کلاس کے بعد اچھی واک کیا کرو، بیٹھ کے جی کلاس لیتے ہو. گرامر کی کلاسز ایسے تو نہیں لی جاتی نا، پورا دھیان دینا پڑتا ہے. تفسیر کی کلاس ہوگی، ریویو کی کلاس ہوگی، تو وہ جی پھر میں کہتی ہوں میں کلاس تھوڑی لمبی لیتی ہوں، تو آپ لوگ ابھی واک کرو اچھی سے اٹھ کے، یا جس کی باری نہ آئے وہ تھوڑی تھوڑی اپنا سیل فون ہاتھ لے کے میں وہ کلاس میں واک کرتا رہا کرے، سنتا رہا کرے. تو جی زیادہ دیر نہیں بیٹھنا چاہیے. چلیں ٹھیک ہے، اوکے، فی امان اللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے اصل میں اثر پڑھنی ہے نا، ہاف این آور رہ گیا. جی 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 آپ کا تو تو ٹائم ہونے والا ہاں تو ابھی ٹائم پیچھے جا رہا ہے نا، تو انشاءاللہ پھر میں ہے. پڑھ جی کے آیا کروں گی تو مسئلہ نہیں ہوگا. صحیح ہے؟ جی جی انشاء ٹھیک ہے. اوکے، فی امان اللہ. اللہ اللہ حافظ.